अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं शफात अली। ख़वातीन और हज़रात, जुमेरात का दिन है और आज का दिन भी हस्बे साबिक एक नई सियासी जो है उमंग हमारे अंदर लेके आता है, क्योंकि सियासी मैदान में बड़ी गर्मा गर्मी है जनाब। वो पीडीएम है जिसने सियासी माहौल जो है उसका टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ा के रखा हुआ था। हुकूमती तर्जुमान धड़ाधड़ पीडीएम के खिलाफ बयान दे रहे थे और पीडीएम रहनुमा जो है वो धड़ाधड़ हुकूमत के खिलाफ बयान दे रहे थे। धमकियां हो रही थी, तड़ियां चल रही थी दोनों जानिब से, लेकिन फाइनली जनाब पीडीएम अब खुद टूट फूट का शिकार नजर आ रही है। अंदेशा जाहिर किया गया है कि शायद पीपल पार्टी अब पीडीएम का हिस्सा ना रहे। ये शफात, अभी जो आपने आगाज में ही सियासी उमंग कहा है, आप मुझे बता सकते हैं सियासी उमंग से आपकी मुराद क्या है? मेरी मुराद वो सियासी कारकुनान है जो कि बड़े डेडिकेटेड हुए थे और मार्च के महीने में जैसे 18 तारीख को इंतखाबात होने थे वो डिले हो गए। 26 से लेके 30 तारीख तक, 26 मार्च से 30 तारीख तक जनाब वो लॉन्ग मार्च का ऐलान किया गया था। ये तो फिर सियासी कारकुनों की बात है शफात। में आप ये देखें ना, हमने कितना सोचा था कि जी महंगाई बढ़ी है, पीडीएम ने कहा था जी हम महंगाई के खिलाफ मिलकर मुत्तहिद होकर निकलेंगे और हुकूमत को हम घर भिजवाएंगे। मतलब हम तो ये सोचे थे कि महंगाई बढ़ी है तो भैया पीडीएम को मजीद अब कुछ करना चाहिए, लॉन्ग मार्च होना चाहिए। लेकिन पहले हमने देखा कि अपनी कन्वीनियंस पे देखा कि जी सर्दियां बढ़ गई हैं, फिर कहा जी चले कोरोना की तो समझ में भी आती है, हम तब भी कह रहे थे कि कोरोना में बाहर मत निकलें। लेकिन अभी जो आपस में इनकी लड़ाइयाँ हो रही हैं उसमें इस्तीफों की बात हो रही है, उसमें महंगाई का जिक्र नहीं हो रहा। तो मतलब अब हम कौन है, हम अवाम कौन है, वो अरवी? मेरे ख्याल में ख़वातीन हज़रात मदीहा थोड़ा सा इस सदमे में हम कोशिश करते हैं कि जब प्रोग्राम की डिस्कशन आगे बढ़ेगी, जब भी मैं इनकी आपस में ऐसी लड़ाइयाँ देख रही होती मैं कह रही थी कि भाई आपने तो महंगाई पे बात करनी थी, ये आपको तो पता है बात फंस गई है। सिर्फ यहाँ तक बात नहीं थी, बात यहाँ तक भी थी कि जी पंजाब के अंदर चेंज लाया जाए। पीपल्स पार्टी इस हवाले से बड़ी संजीदा कोशिशें कर रही थी, लेकिन नून लीग, ये एक और चीज सामने आई, नून लीग जनाब तब्दीली पे राजी नहीं है। वजह भी सामने आई है, वो भी आपके सामने रखेंगे। क्या कुछ है, क्या कुछ हो रहा है। साथ में ही जनाब जैसे बाखबर सवेरा की रवायत है, आपके सामने हम कराची के हालात भी रख रहे हैं और साथ ही नया टैलेंट भी सामने लाते रहते हैं। तो कोशिश करेंगे आज के प्रोग्राम में वो भी होगा। बहुत कुछ है, मगर सबसे पहले क्या करना चाहिए, टॉप स्टोरीज की जानिब चलते हैं। हुकूमत को मिलकर घर भेजने वाले पीडीएम को तकसीम का शिकार होने लगे। गफूर हैदरी का कहना है कि हो सकता है पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा ना रहे। एतजाज हसन का कहना है कि पीडीएम से निकालने का फैसला पांव पर कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ होगा। पीपी रहनुमा नबील गबोल का कहना है कि पंजाब हुकूमत की तब्दीली की तजवीज नून लीग ने नहीं मानी। नून लीगी रहनुमा अता तारड़ ने बयान की तस्दीक कर दी, कहा 10 नशिस्तों वाली पार्टी का वजीर आला कबूल नहीं। मुल्क में टैलेंट की कोई कमी नहीं है, थोड़ी सी वजह से हर जरा आफताब है। आज बाखबर सवेरा के मेहमान हैं 16 साल की उम्र खालिद। उन्होंने नेशनल इमेच्योर गोल्फ चैंपियनशिप के फातेह बनकर एक तारीख रकम की। शो के आगाज़ में सबसे पहले बात करेंगे हम बढ़ते हुए कोरोना केसेस के हवाले से। और जब कोरोना नया नया हिट किया था पाकिस्तान में, दुनिया भर में, तो हमारा भी स्लोगन सामने आया था कि कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। ये एक वबा है और इस वबा से हम लड़ नहीं सकते, पर हम एहतियात ज़रूर कर सकते हैं। अब हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ये नया नारा लगा है कि कोरोना से डरना नहीं, लड़ने का नारा तब्दील कर दिया जाएगा और इस्लामी नज़रियाती काउंसिल की तजवीज़ पर ये नारा ख़त्म किया गया है। और इस वबा से निमटने के लिए हुकूमत की कोशिशें भी जारी हैं। और कल तो हमने देखा भी शफात के चीन की जानिब से बतौर तोहफा तकरीबन 5 लाख साइनोफार्म की खुराकें जो हैं वो पाकिस्तान भी पहुंच गई हैं। मुल्क भर में बुजुर्ग शहरियों की कोरोना वैक्सीनेशन जारी है। कराची में 100 साल शख्स ने वैक्सीन लगवाई है। कोवैक्स प्रोग्राम के तहत 2021 के पूरे अरसे के दौरान पाकिस्तान को वैक्सीन मिल रही है और मंसूबे के तहत पाकिस्तान को जून तक वैक्सीन की 4 करोड़ 50 लाख डोजेज फराहम कर दी जाएंगी, जो कि 3 किस्तों में मिलेंगी। पहली खेप में कम से कम 1 करोड़ 40 लाख खुराकों की तवक्को की जा रही है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पार्लियामेंट्री सेहत जनाब डॉक्टर नौशीन अहमद साहिबा। उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब पहले तो ये बताइएगा वैक्सीन की अवेलेबिलिटी की इस वक्त क्या सूरत हाल है और क्या इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि 60 साल से जो कम उम्र के अफराद हैं उन तक ये वैक्सीनेशन कब शुरू होगी? जी
اللہ الرحمن دیکھیے اس وقت ہمارے پاس کل ایک نئی کنسائنمنٹ جیسا کہ آپ نے بتایا 5 لاکھ ویکسین سائنو فارم کی پہنچ گئی ہے. جی جی ہم سن پا رہے ہیں آپ کو. آواز آ رہی ہے؟ جی ہم ڈاکٹر سن صاحبہ سکتے ہیں آپ کنٹینیو کو. کیجیے گا. 5 لاکھ کی جو نئی کنسائنمنٹ پہنچی ہے آج وہ ساری پروونسز میں ڈسپیچ کر دی جائے گی اور یہ آنے والے کچھ دنوں کے لیے یہ کافی ہے. اس کے علاوہ پاکستان نے اس وقت خریداری کے لیے کینسینو بایو کو تقریباً 60,000 ڈوزز کی آرڈر دے دیا ہے اور اس کے علاوہ ہم نے 1 ملین سائنو فارم خریدنے کے لیے بھی وہاں پہ پیمنٹس وغیرہ جو ہو رہی ہیں اور ہم لوگ خریدنے بھی جا رہے ہیں. تو یہ اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ ویکسین ہمارے پاس جتنی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں اور کل سب سے بڑی اچھی خوشخبری یہ ہے کہ 41,000 لوگوں نے ایک دن میں اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرایا. تو جو اصل ایشو آ رہا تھا کہ ویکسینیشن ایک سست روی کا شکار تھی, اب یہ میسج چلا گیا ہے, لوگوں کا کانفیڈنس بلڈ ہو رہا ہے اس ویکسین کے اوپر, لوگ خود والنٹیئر کر رہے ہیں, آ رہے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو 41,000 ان ون ڈے, کیونکہ شروع میں جب ہوا تھا تو مشکل سے 1,000-1,500 لوگ ہمارے پاس آتے تھے. بالکل. تو اس سپیڈ پہ اگر ویکسین ہوتی رہی اور انشاءاللہ تعالیٰ پیچھے سے بیک اپ پائپ لائن میں ساری ویکسینز جو ہیں وہ تھوڑے تھوڑے وقفے سے پاکستان پہنچتی رہیں گی, تو ہمیں امید ہے کہ جو ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم اپنی 70% جو ٹارگیٹڈ پاپولیشن ہے اس کو پہنچ جائیں, تو ہمیں امید ہے کہ ہم جلد جو ہے اپنے ٹارگیٹس کے قریب پہنچ جائیں گے. انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت بہترین بات بتائی. اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ ہمیں تو ڈاکٹروں کو بھی کنونس کرنے میں بہت ٹائم لگ رہا تھا, لیکن اب ایک دن میں 41,000 لوگ اگر ویکسین لگوا لیں تو یقیناً یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے, اور اللہ کرے ہمارا ویکسینیشن کا جو تمام تر پروسیس ہے وہ جلد مکمل ہو. آپ لوگوں کے ذہن میں ٹارگٹ ٹائم کیا ہے, کیونکہ یہ جو ویکسین آ رہی ہے اس کو پرزرو کرنے کی بھی ایک مدت ہوتی ہے, تو اس کو لے کر آپ لوگوں کا ٹارگٹ ٹائم کیا ہے کہ کتنے کم عرصے میں ہم نے ویکسین لگا دینی ہے؟ دیکھیے ہمارا ٹارگٹ اس وقت یہ ہے کہ ہم 2021 کے آخر تک اپنی تمام پاپولیشن جو کہ ٹارگیٹڈ پاپولیشن ہے, اس وقت دیکھیے پاکستان کی جو 200 ملین پاپولیشن ہے اس میں سے 100 ملین بلو دا ایج آف 18 ہے, ان کو ویکسینیشن ریکمینڈیڈ نہیں ہے. تو ہمارے پاس رہ جاتے ہیں 100 ملین میں سے اگر آپ نے ہرڈ امیونٹی کو اچیو کرنا ہے اور ہرڈ امیونٹی اچیو ہو جائے تو پھیلاؤ ویکسین وبا کا رک جاتا ہے, تو وہ 70 ملین ہے. تو ایکچوئل ٹارگٹ پاپولیشن ہماری 70 ملین ہے. تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح سے یہ پلان کیا گیا اور یہ کیونکہ یہ اکٹھی نہیں آ رہی, کنسائنمنٹس میں آ رہی ہیں, اسی لیے تاکہ اسٹوریج اور ان کی ڈلیوری کا اور ڈسٹریبیوشن کا ایشو نہ ہو. تو یہ 2021 کے آخر تک ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ اپنے ٹارگٹ کو اچیو کر لیں گے. بہت بہت شکریہ جی. ڈاکٹر نوشین احمد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود بتا رہی تھی کہ جو ویکسینیشن ہے اس کی کیا صورتحال ہے. بات ذرا جو آسانی کی سمجھنے والی ہے وہ یہ کہ ٹوٹل جو 7 کروڑ آبادی ہے وہ ویکسین ہونی ہے. اگر وہ ویکسینیٹڈ ہو جاتی ہے تو جناب اس کے بعد ذرا حالات ہمارے قابو میں آ جائیں گے. بالکل سے بات, کیونکہ کرونا کی جو نئی لہر آئی ہے جس کو ہم تھرڈ ویو کا نام بھی دے رہے ہیں, یہ ایسا لگ رہا ہے بھی بے قابو ہوگی. کل بھی ہم نے دیکھا کہ 61 افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے تھے, آج بھی 61 افراد جاں بحق ہوئے ہیں. 3,000 سے زیادہ اشخاص میں تشخیص ہوئی ہے کرونا وائرس کی, اور یہ جو صورتحال ہے یہ کافی زیادہ تشویشناک ہوتی جا رہی ہے, کیونکہ مثبت کیسز کی جو شرح ہے وہ 6% سے بڑھ چکی ہے. پنجاب کے بڑے شہروں میں ہم نے دیکھا کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن ہے. صوبے کے مثبت کیسز کے 60% کا تعلق لاہور سے, جس کے بعد اب لاہور شہر کے اسپتالوں پر کافی زیادہ دباؤ بھی بڑھ گیا, اور میو اسپتال میں مزید مریضوں کی اب گنجائش ختم ہو چکی ہے, جو کہ نہایت ہی تشویشناک بات ہے. جبکہ وینٹیلیٹرز بیڈ پر بھی 90% مریض موجود ہیں, اور ان سٹیٹسٹکس سے پتہ چل سکتا ہے کہ اس وقت لاہور میں کیا سچویشن ہے کرونا کے کیسز کو لے کر. جی یہ ساری صورتحال سامنے آ رہی ہے, اور جو 60% کیسز ہیں مجموعی طور پہ وہ لاہور سے آ رہے ہیں. میو اسپتال میں کرونا کے مریضوں کے لیے جو مختص بیڈز ہیں وہ تمام بھر چکے ہیں اسپتال ذرائع کے مطابق, اور اسپتال ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ میو اسپتال میں تمام 90 وینٹیلیٹرز پر مریض موجود ہیں. 24 گھنٹے میں پنجاب میں 1137 کیسز سامنے آئے ہیں محکمہ صحت پنجاب کی رپورٹ کے مطابق, اور محکمہ صحت کے مطابق 24 گھنٹے میں صرف لاہور میں 671 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. ہمارے نمائندے حسن حفیظ ہمارے ساتھ موجود, ان سے تفصیلات جانتے ہیں. جی حسن, جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں لاہور میں کورونا سے متعلق یہ اعداد و شمار بڑے خطرناک ہیں, آن گراؤنڈ کیا سچویشن ہے؟ بہت شکریہ شفاعت. جس طرح سے کرونا کی صورتحال ہے, اگر اوورآل بات کریں
पंजाब की, तो पंजाब में सबसे इम्पोर्टेंट जो सबसे ज़्यादा केसेस हैं वो लाहौर के हैं। और अगर बात करें गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान के केसेस की, तो 1137 केसेस टोटल पंजाब के केसेस हैं, जिसमें 671 जो हैं सिर्फ लाहौर से हैं। अगर मैं फिगर्स को थोड़ा सा एक दिन पहले ले जाऊँ, तो उससे गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान एक दिन पहले जो फिगर आए थे वो 1675 थे, जिसमें से 971 सिर्फ लाहौर के थे। उससे एक दिन पहले अगर बात करें तो 1700 केसेस थे, 1600 केसेस थे 37 टोटल पंजाब में, जिसमें से 985 सिर्फ लाहौर में से थे। मतलब बताने का ये है, द पॉइंट, इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि लाहौर इस वक्त कोरोना का जो है शिद्दत इख्तियार कर गया है। जो तीसरी लहर है कोरोना की, लाहौर में सबसे ज़्यादा केसेस हैं। जहां इस वक्त मैं मौजूद हूं, लाहौर का मेयो अस्पताल सबसे बड़ा अस्पताल है, और ये कोरोना का यहाँ पर सेंटर्स मेन बना, जब कोरोना स्टार्ट किया गया था तो इसको मेन जो है वो सेंटर बनाया गया था, और तमाम मरीज़ यहाँ पर इब्तदाई तौर पर आते थे। इस वक्त ये सिचुएशन है, जिस तरह से आपने भी बताया, कि तमाम बेड्स फुल हो चुके हैं, वेंटिलेटर्स फुल हो चुके हैं, मरीज़ दिन ब दिन मरीज़ों की तादाद में इजाफा होता चला जा रहा है, और जो अस्पताल इंतज़ामिया जो है वो मजबूर हो गई है कि मज़ीद बेड्स जो है वो मंगवाए जाएँ, क्योंकि मेयो अस्पताल एक गढ़ है जहाँ पर कोरोना के जो पेशेंट्स हैं वो यहाँ पर आते हैं। लाहौर के दीगर कि जो वेंटिलेटर सेंटर्स हैं, जो स्पेसिफिकली जो बनाए गए, जो स्पेसिफिकली कोरोना के जो बेड्स हैं वो फुल हो चुके हैं मेयो अस्पताल में, फिर जो वेंटिलेटर्स वाले बेड्स हैं वो भी 90% तक फुल हो चुके हैं। तो अस्पताल इंतजामिया से आप बात भी कर रहे थे, वो क्या बता रही है कि कितने अफराद की हालत जो है इसमें तशवीशनाक है, क्योंकि ये तो सिर्फ हम एक हॉस्पिटल की बात करें लाहौर के, लाहौर में हॉस्पिटल भी बहुत है और लाहौर बड़ा भी बहुत ज़्यादा हो चुका हुआ है। बिल्कुल मदीहा, जिस तरह से आपने ये कहा कि अस्पतालों में वेंटिलेटर्स, जबकि कोरोना के पेशेंट्स जो नेक्स्ट मरहला होता है वो वेंटिलेटर का होता है अगर वो स्टेबल ना हो। इस वक्त लाहौर के सबसे बड़े अस्पताल मेयो अस्पताल के जो MS डॉक्टर इफ्तिखार हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वो इस कोरोना की सिचुएशन हैंडल कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, तमाम वेंटिलेटर्स फुल हो चुके हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमान, बहुत शुक्रिया। देखिए, नो डाउट कोरोना की एक थर्ड जो वेव आई है बड़ी शिद्दत से आई है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब स्पेशली इसमें आप मीडिया के साथ साथ अपने वज़ीर आला हमारे उस्मान बुज़दार साहब, मेरी मैडम मिनिस्टर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा और डॉक्टर नबील अवान, हमें कैटेगोरिकली उन्होंने कहा है डॉक्टर साहब जिस लेवल पे आप जा सकते हैं जाएं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है अभी तक हर चीज़ कंट्रोल में है। हमारे जी कहते हैं वेंटिलेटर्स फुल हो चुके हैं, और साथ बेड्स कितने मंगवा रहे हैं आप? बेड्स तो अल्लाह का शुक्र है, गवर्नमेंट ने कहा जितने मर्जी आप इंक्रीज़ करें। देखिए, हमारे पास 100 बेड्स की अभी तक गुंजाइश में हॉस्पिटल मौजूद है। हमारे पास 20 के करीब वेंटिलेटर खाली पड़े हैं, और हमारे पास पोर्टेबल वेंटिलेटर्स भी माशाअल्लाह के फजल से 15 के करीब वो मौजूद है। सिविल हॉस्पिटल में 35 के करीब वेंटिलेटर हमारे वहाँ मौजूद है, और इसी तरह गंगाराम में 20 के करीब वेंटिलेटर। फिर मैडम यास्मीन राशिद साहबा ने एक डायरेक्ट ऑर्डर की है, नबील अवान साहब ने, जो हमारा कोट ख्वाजा सईद और यकीगेट हॉस्पिटल है वहाँ पे 100 बेड्स की और 25 बेड्स रेस्पेक्टिवली वो भी ऑन कर दिया गया है। कंपैरेटिवली देखा जाए पहले वाली लहर से ज़्यादा ये खतरनाक लहर है, क्योंकि पहले से ज़्यादा पेशेंट्स आ रहे हैं ना? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, अल्लाह का शुक्र है अभी तक कंट्रोल लिमिट्स में है। और कल से जो मीडिया पे, और आप बड़ी मेहरबानी है ARY की, उन्हें हमें इस चीज़ को सुना है कि वो एक मिसकंसेप्शन कह लीजिए या इंटरप्रेट करने में गलती हुई। हमारे पास हर चीज़ मौजूद है, बेड्स मौजूद है, वेंटिलेटर मौजूद है, मेडिसिन। साहिबा ने रात 3 बजे मुझे फ़ोन करके एक चीज़ कही, किसी चीज़ की ज़रूरत है मेडिसिन की, बेड्स की अवेलेबल है, इसलिए लोगों को डरना नहीं चाहिए। बिल्कुल, जिस तरह से पेशेंट्स की तादाद में इजाफा है मदिया और शफात, तो डॉक्टर MS का कहना है कि कंट्रोल, इनके पास जो सिचुएशन है, इनके पास जो कैपेसिटी है बेड्स की, 100 बेड्स की मजीद इन्होंने जो इजाफा किया है, उस सूरत हाल के पेश नज़र इनके चीज़ें कंट्रोल में हैं। लेकिन जो लहर है कोरोना की, तीसरी लहर है, वो दिन ब दिन इजाफा होता चला जा रहा है, जिसकी वजह से जो लॉकडाउन की सिचुएशन है, स्मार्ट लॉकडाउन है, लाहौर के मुतादिद इलाके हैं। बहुत शुक्रिया हसन हफीज इस हवाले से हमें तफसीलात से आगाह करने। और बिल्कुल जैसे हसन हफीज बता रहे हैं जनाब, लाहौर में पंजाब में रिपोर्ट होने वाले केसेस का 60% आ रहा है। अगर पंजाब में 1600 केसेस आ रहे हैं तो लाहौर में 1000 केसेस मौजूद हैं। बड़ी खतरनाक सूरत हाल है, और इसका सिर्फ एक हल है, मास्क पहने, सोशली डिस्टेंट रहें, और समाजी फासले के साथ साथ अपने आप को जरा महफूज। इसीलिए हमारा नारा भी चेंज हो गया, जो हम बार बार कह रहे होते थे ना कि जी कोरोना से लड़ना, डरना नहीं है, उससे लड़ना है। तो नहीं, आपने उससे डरना भी है, आपने उससे एहतियात भी करनी है, क्योंकि ये एक वबा है। खुदा ना खासा अगर आपने एहतियात नहीं की तो आप ये वबा, आप ये वायरस, ये जानलेवा वायरस अपने घरों को लेकर जाएंगे। और हो सकता है आपकी तो इम्यूनिटी स्ट्रांग हो, आपके बच्चों की इम्यूनिटी तो स्ट्रांग हो, लेकिन जो आपके बूढ़े माँ बाप है ना, उनकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग ना हो, और हो सकता है आपकी इस गलती की वजह से आपके माँ बाप के अंदर ये वायरस ट्रांसफ़र, और खुदा ना खासा जहाँ पर इतने लोग अपने प्यारों को खो रहे हैं उनमें कहीं ना कहीं आप भी आके ना खड़े हो। इसलिए खुदा के लिए आप एहतियात करें। हम डे 1 से शफात ये कह रहे हैं कि भाई अब
मतलब मास्क तो लगाने लेकिन अभी भी बाहर निकलें तो मार्केट्स की सूरत हाल है, कोई मास्क लगाते ही नहीं। सिर्फ एक मास्क की भी बात कर रहे हैं, सैनिटाइज करने की लोग कहते हैं जी बाहर जाके कहाँ जाके हाथ धोएं, चलो सैनिटाइजर हाथ में रख लेते हैं, मुंह का मास्क किसने लगाना है भाई? That's absolutely true जनाब। अब आगे बढ़ते हैं जनाब, और आगे ज़रा जिक्र करते हैं जनाब चीन के एक होटल का। और चाइना का ये होटल जो है जनाब, ये आजकल बड़ी डिस्कशन में, और तारीफ भी हो रही है, तनकीद भी हो रही है। तारीफ इसलिए हो रही है जनाब क्योंकि उन्होंने एक तो जो होटल बनाया उसमें उन्होंने पोलर बेयर जो है ना वो खुले छोड़ दिए। तो आप होटल के अंदर मौजूद हैं, आपके सामने जनाब बर्फानी रीच आ जाएगा कि भाईजान पानी है, पानी दे दे, मांगने वाला नहीं हो, बटवा छिन गया, इस किस्म की बातें वो आपके साथ कर सकता है। आप भी बड़े मुतासर होंगे। मेरी बाइक में पेट्रोल खत्म हो गया है, कसम से मैं मांगने वाला नहीं हूं। ये कसम इस से किस्म मांगने के वाला मनाजिर नहीं हो सकते हैं आपके सामने। ये आप देख रहे हैं जनाब होटल के अंदर आपके ये ऐसे बर्फानी रीच घूम रहा है। अटैक पता नहीं कर सकते नहीं कर सकते, लेकिन ज़्यादा नज़दीक नहीं जाइएगा। जो जानवरों के हकूक़ की तंजीमें ना वो कह रहे हैं भाईजान क्या कर एग्जैक्टली मतलब शफात आप देखें कि इनका एक अपना एक वेदर होता है जहाँ पर उनके रहने के लिए जो मुफीद वेदर है। और ये देखिए ना, मतलब आपने चले ठीक है, आपने एसी लगा दी, यहाँ पे पूरा माहौल उनको दिखा दिया, आपने नकली बर्फ भी यहाँ पे रख दी ताकि पोलर बियर्स को लगे कि जनाब हम अपने माहौल में हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जस्ट टू एंटरटेन उन लोगों को जो कि आपके पास आके रह रहे हैं। आई वोंट सपोर्ट दिस आइडिया। हाँ, बात तो सही है जनाब, और ये मंजर बड़ा हसीन है। लोग जनाब हज़ारों डॉलर दे रहे हैं इस होटल में एक रात स्टे करने के लिए, और ये प्यारे कितने लग रहे हैं। अब तो जाहिर है बेचारों के वो उन्होंने अपने आप को टेम्परेचर भी तो जरा काबू में रखना है। तो वही कोई -17 -18 डिग्री सेंटीग्रेड पे जो पानी है स्विमिंग पूल का, उसके अंदर वो डुबकियां मारते हैं थोड़ी सी बर्फ साइड पे करके, और इस तरह वो अपने आप को जरा क्लाइमेटाइज है इस होटल के साथ। वेल, सिलसिला जारी है जनाब बाखबर सवेरा का। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद ज़रा हम बात करेंगे अब शफात एक ऐसी तस्वीर की जो कि पिछले दिनों हुई वायरल। और ये जनाब जो तस्वीर वायरल हुई थी, ये हुई थी एक फ़्लाइट के दौरान पिक चली गई थी, जिसमें हम देख रहे थे कि एक फ़्लाइट पोस्टर जो है बड़ी मोहब्बत से बड़े प्यार से उन्होंने एक बच्चे को गोद में लिया हुआ था, और वो बच्चे को सुलाने की भी कोशिश करते, बच्चा सो भी गया था। तो ये ऐसे ना हमें काफ़ी कम ऐसे सीन देखने को मिलते हैं, क्योंकि उमूमी तौर पे जब छोटे बच्चे शफात जब फ्लाई कर रहे होते हैं, कान बंद हो जाते हैं, तो बच्चे डर भी जाते हैं, तो उसके बाद रोते हैं और बच्चों को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है, स्पेसिफिकली अगर सिंगल पेरेंट, अकेली माँ या बाप बच्चे को लेकर सफ़र कर रहा हो। मेरे ख्याल में अगर बच्चे का पूरा टब्बर भी साथ हो, तो अगर बच्चा बिफर जाए और बच्चा जो है अथरा हो जाए, तो उसके बाद नामुमकिन होता है, क्योंकि बच्चे के कान पे प्रेशर पड़ रहा होता है, उसको समझ नहीं आ रहा होता, वो बिफर जाता है और उसके बाद फिर कुछ नहीं हो सकता। फ्लाइट अटेंडेंट आते हैं, कोई एक टॉय दे देते हैं, बच्चे के खाने के लिए कोई चीज़ लाते हैं, बच्चा कहता है अरे हटाओ, जहाज खोलो, मुझे बाहर निकलना है, बाहर की दुनिया देखनी है, खिड़की खोलो। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप खड़े होकर खुद बच्चे को क्रैडल करें, तो आपको फौरन जनाब फ्लाइट में कहा जाता है नहीं जनाब जहाज इस वक्त लैंडिंग में है, ऑन एयर है, आप नहीं कर सकते। लेकिन बड़ा अच्छा लगता है और बड़ा रेयर होता है ये मोमेंट कि जब फ्लाइट का क्रू खुद आपके सामने आए और आपको कहे जनाब आप छोड़ें, हम ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तौर पे मतलब हम ये देखते हैं इंटरनेशनल फ्लाइट्स में, क्योंकि बहुत लंबी फ्लाइट्स भी होती हैं, तो जो एयर क्रू होता है वो आके कहीं ना कि आपको हेल्प आउट कर रहा होता है, क्योंकि काफ़ी लंबी फ्लाइट है, अगर बच्चा रोता रहेगा उनके लिए मुश्किलात होंगी। तो लेकिन ये जो 2 घंटे की ऑलमोस्ट फ्लाइट थी ना, इसमें हमने देखा कि KGPI के जो सीनियर फ्लाइट पर्सन है वो आए, उन्होंने बच्चे को गोद में लिया, बच्चे को थोड़ा सा टहलाया और बच्चे को सुला भी दिया। तो आज हमने कहा कि क्यों ना भाई हम आपकी मुलाकात भी कराएं तौहीद अहमद साहब से, जो कि 4 साल से PIA से वाबस्ता हैं, और आज वो हमारे साथ हमारे शो में मौजूद भी हैं, तो उनको शामिल गुफ्तगू भी करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू बाखबर सवेरा। बहुत शुक्रिया ARY का, बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे मौका फराहम किया यहाँ आने का, और PI की तरफ से और PI के फ़्लाइट पर्सन तौहीद अहमद दाऊद की तरफ से पूरे पाकिस्तान को, पूरी दुनिया जिन्होंने मुझे सराहा है, और मेरे प्यारे वतन पाकिस्तान और शिकारपुर जहाँ मेरी वालदा मेरा बेटा मदफून है, उन सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हम इससे बात करें। चलिए मुझे बताएं, आप भी बताएं दाऊद पुता साहब, आपको पता कब चला था कि जो आपकी जो पिक्चर है ये वायरल हो गई है? जी मेरे इल्म में नहीं था। आपने देखा मेरे कोई आपकी जैसे वीडियो बना रहा हो किसी ने, आपको पता भी नहीं चला? बिल्कुल भी मुझे जो है कुछ नहीं मालूम था, जो है किसने पिक्चर ये निकाली, किसने वायरल की, लेकिन बहैसियत एज अ कैबिन क्रू मेरा फ़र्ज़ बनता है कि उनको लुक आफ्टर करें। जितने हमारे मेहमान या गेस्ट या कस्टमर्स आते हैं
تو ہماری ڈیوٹی میں شامل ہے ان کی سیفٹی، ان کی کیئر کرنا، ہیومنٹی، ہیومن گراؤنڈس پہ ہماری بک جو ہے یہ ہمیں سکھاتی ہے، ٹرین کیا جاتا ہے پی آئی کی طرف سے، اور پوری ٹریننگس دی جاتی ہیں اس معاملے میں کہ آپ نے اس طرح کیئر بھی کرنی ہے اور ان کی سیفٹی جو ہے وہ بھی انشور کرنی ہے جہاز پہ، اور پلس ان کی جیسے ضروریات ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے جس ڈیسٹینیشن کے لیے وہ پرچیز کرتے ہیں، ٹکٹ آتے ہیں، موسٹ ویلکم، ویلیوڈ کلائنٹس ہوتے ہیں۔ That's very good. مجھے ذرا یہ بتائیے گا کہ آپ نے اپنے صاحبزادے کا ذکر کیا، آپ نے اپنی والدہ کا ذکر کیا، یہ اس طرح اس حوالے سے تھوڑا بتائیے گا، یہ کیا واقعہ ہے؟ کیونکہ شہباز جو ہم نے آپ کے آنے سے پہلے نا تھوڑی سی آپ کے بارے میں ریسرچ بھی کی، تھوڑی سی آپ کے بارے میں باتیں نکلوانے کی کوشش بھی کی، تو ان سب نے بتایا کہ 2019 میں ایک ایسا واقعہ ہوا تھا جی بالکل، جس کے بعد سے آپ کے لیے جب آپ فلائٹ میں بھی ہوتے تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے کسی بھی بچے کو پین میں دیکھنا۔ جی بالکل، بہت ٹریجک ایک حادثہ تھا، عید کا دورانیہ تھا، میرے خیال میں بقر عید کا تھا، میری شادی سکھر سے ہوئی، میری بیوی اور بچے جو ہے وہاں گئے ہوئے تھے سکھر میں یہاں پہ تھا کراچی میں، ڈیوٹی اپنی فرائض انجام دے رہا تھا، تو سڈنلی میری مسز نے کال کیا اور وہاں ایک قیامت برپا تھی، الیکٹریکل شاک کی وجہ سے پانی کی موٹر سے میری بچے کو شاک لگا، جس کی وجہ سے سڈن وہ سروائیو نہیں کر سکا، اور میری والدہ 26 سال اس کی عمر تھی، محمد مانک داؤد پوتا اس کا نام تھا میرے۔ جی بالکل، 3 بچے ہیں، ایک تو اللہ کو پیارا ہو گیا، اور ایک بیٹی ہے شفا داؤد پوتا، اور ایک بیٹا ہے محمد سالار داؤد پوتا۔ اللہ ان کی زندگی دے۔ جی اللہ ان کو سلامت رکھے، درخواست اور ہے دعا کی۔ ڈیفینیٹلی آپ کے لیے بھی جناب ایک بہت بہت شکریہ۔ بڑا سانحہ گزرا ہے۔ مجھے اب تھوڑا سا اس حوالے سے بتائیے گا، آپ نے جیسے آپ کی تصویر وائرل ہوئی، دنیا بھر میں ہزاروں افراد اس تصویر کو لائک کر چکے ہیں، ری ٹویٹ کر چکے ہیں، انڈورس کر چکے ہیں، آپ کی وجہ سے پی آئی اے کی تعریف ہو رہی ہے، لوگ پی آئی اے کے کرو کو سراہ رہے ہیں، کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ سر بہت پراؤڈ فیل ہو رہا ہے، میں پی آئی اے کا شکر گزار ہوں، ایئر لائن کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے ہائر کیا، میری سروسز لی، میری خدمات اس ملک کے لیے، اس نیشن کے لیے، اس ایئر لائن کے لیے بالکل حاضر خدمت ہیں۔ میرے سینٹیمنٹس جو ہیں بالکل ہائی ہیں، اس بڑے حادثے کے ٹراما سے گزرنے کے باوجود بھی میرے K2 پہاڑ جیسے سینٹیمنٹس میں اسی مینرس میں ان لوگوں کو کیئر کروں گا، اپنے مسافروں کا ان کی اسی طرح خدمت کروں گا، اسی جذبے سے سرشار، یقین مانے خدمت آپ کی کے یہ جو جذبے سے محبت اور یہ جذبہ سرشار ہے نا، عمومی طور پہ ویڈیوز جو ہے نا وہ سمہاؤ بولتی ہے، لیکن ہم نے آپ کی سینیریو میں دیکھا کہ آپ کی جو تصویر ہے نا یہ بھی بول رہی ہے، جس طریقے سے آپ نے بچے کو سینے سے لگایا ہوا اور بچہ سو رہا ہے بڑے آرام سے پرسکون جو ہے، تو جب آئی ایم شیور کہ یہ پہلی بار نہیں ہوگا، اس سے پہلے بھی بہت دفعہ ہوا ہوگا، کیونکہ بچے اکثر تنگ کرتے ہیں، ہماری خود کوشش ہوتی ہے ساتھ میں اگر بچہ تو گود میں لے کے اس کو چپ کرانے کی کوشش کرے۔ اما ابا کا ویسے رسپانس کیسے ہوتا ہے جو والدین ہوتے ہیں؟ جی والدین تو یقیناً شکریہ ادا کرتے ہیں، مسیحا بالکل ڈیفینیٹلی، اور سب سے بڑی بات یہ کہ دیکھیں یہ ہمیں تو ایک تو ٹریننگ دی جاتی ہے، ہمیں ڈیوٹی، ایک تو اگر ڈیوٹی میں اگر آپ عبادت شامل کر دیں، بحیثیت ایک انسان، بحیثیت ایک مسلمان، بحیثیت ایک اچھا انسان ہونے کا آپ ثبوت دیں، تو اس کا پھر ایک جسچر یہ دیکھیں نا، آپ پکچر سامنے آتی ہے۔ میں اگر ایک سوال ابل رہا ہے، بچہ جب بفرا ہوا ہوتا ہے نا، جب وہ بالکل اتھرا گھوڑا بنا ہوا ہوتا ہے، وہ جیسے آپ دکھاتے ہیں میلوں میں، وہ ایک گھوڑا ہے اس کے اوپر کوئی نہیں بیٹھ سکتا اور ایک ہیرو آتا ہے اور وہ گھوڑے کو سدھا لیتا ہے، بالکل ویسی کیفیت ہوتی ہے۔ جی بالکل۔ تو والدین سے جب آپ کہتے ہیں نا جی یہ بچہ مجھے دیں، والدین گھبرا جاتے ہیں، نہیں ہم ٹھیک ہے، ہم سنبھال لیں گے، یہ ایک بڑا لوگ ان کو فیل ہوتا ہے یار، بڑا اوفینڈڈ فیل کرتے ہیں، پہلے 50 والیوم پہ رو رہا تھا اب 100 والیوم پہ روئے گا۔ اچھا ایک سچویشن آپ کو میں بتا دیتا ہوں، جیسے ٹیک آف سے پہلے ہی ایک خاتون آئی 2 بچوں کے ساتھ، ایک چائلڈ تھا، ایک اس کے ساتھ سوری انفینٹ تھا، اب وہ آگے ان کی سیٹ تھی 7A اور B، آ کے ان کو بٹھایا وہاں پہ، تو چھوٹا جو مائنر تھا ایک لاؤڈلی رونا شروع کر دیا اس نے، کیبن میں اور لوگ سارے ڈسٹرب ہو رہے تھے، پھر جیسے اسٹرائل ہوتا ہے جو ہے وہ ٹیک آف پوائنٹ پہ ہوتا ہے، انجن اسٹارٹ ہیں تو وہ جی کرٹیکل ٹائم ہوتا ہے، تو اس وقت تو ان کو اٹینڈ مشکل ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی کروز پہ آتا ہے، ٹیک آف ہوا، لیول اپ ہوا جہاز، اس کے بعد پھر میں نے اپنے 2 کولیگس تھی خواتین، ان کو میں نے بھیجا کہ بھائی کوئی پرابلم ہے، جیسے کوئی ضرورت ہو، ان کو جوس بھیجا، سنیکس دیے، پلس جو ہے پانی کی بوٹل، پھر بھی جو ہے کنٹرول نہیں ہوا، مجھے نہیں آبویسلی مجھے جانا تھا، میں نے سمجھا شاید کوئی میڈیکل کوئی ایشو ہے جو اس کو ہم پرووائڈ کرتے ہیں،
اور ان کو جو ہے ٹیک کیئر کرنا تو ہمارا فرض ہے نا، ہمارے فرائض میں شامل ہے. بالکل. پھر جیسے ہی میں پہنچا تو اس وقت بھی رو رہا تھا، لیکن والدہ ان کی ہیلپ لیس تھی. وہ بیچاری کچھ کر نہیں پا رہی، 2 بچے سنبھالنا مشکل تھا اس کے لیے. بڑا مشکل کام. تو میں نے اپنے جو ہے جیسے اپنی جذبہ خدمت کے تحت سر یہ جذبہ خدمت جو ہے نا آپ کا کائنڈ ہارٹیڈ کے طور پہ میں نے کہا کہ میری سروسز حاضر ہیں، اگر آپ کو اس کو چپ کرانا ہو تو میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہوں. انہوں نے خود مجھے اپنے ہاتھوں میں دیا، اس کو اتنا سیف سیکیور، گرے نہ، کیونکہ بڑی رسپانسبلٹی کا کام ہے. جہاز ہوا میں ہو، کوئی گر جائے اور بچہ بھی چھوٹا، اس کو پورا جب یہ بڑے ایسے روتے، بڑے بھی گھبراتے تو پھر کیا جی گھبراتے ہیں سر. ان کو اشور کرتے ہیں کہ ہم موجود ہیں، ان کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ ہم موجود ہیں آپ کی سیفٹی کے لیے، آپ کی حفاظت کے لیے، آپ کو سیفلی وہاں. سر آپ لوگوں کے جذبہ بالکل قابل ستائش ہے. اینڈ وی آر سو آنرڈ ٹو ہیو یو آن آور شو. بہت شکریہ جناب. توحید احمد داؤد پوتا صاحب جناب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کی تصویر وائرل ہوئی جناب، اور وہ تصویر میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ایک 8 ماہ کا بچہ جو ہے اس کو انہوں نے چپ کرایا، اور اس کی وجہ سے اب ماشاءاللہ پوری دنیا میں پی آئی اے کے کرو کو سراہا جا رہا ہے. آگے بڑھیں جناب. بالکل شفاعت، آگے بڑھتے. اور اب ذرا بات کر لیتے ہیں الیکشن کے حوالے سے. الیکشن کے تحقیقات کے حوالے سے ملک میں شفاف انتخابات کا انعقاد ایک بہت بڑا مسئلہ رہا ہے، اور وزیر اعظم عمران خان نے اسی حوالے سے انتخابی اصلاحات اور کرپٹ پریکٹسز کے خاتمے کے لیے فوری طور پر بین الجماعتی پارلیمانی کمیٹی تشکیل دینے کے لیے اسپیکر اسمبلی اسد قیصر کو ایک خط لکھا ہے، اور جس میں ان کا کہنا ہے کہ گزشتہ ماہ سینٹ انتخابات میں ووٹ خریدے گئے، اور واضح ہوا کہ ووٹوں کی خریداری کی لعنت صاف اور شفاف انتخابات کے انعقاد میں رکاوٹ ہے. بڑا اچھا انیشیٹو ہے جو کہ لیا گیا کہ تمام تر پارٹیز کو انوالو کیا جائے اس میں. ٹو لیٹ پرابلی پہلے ہو جاتا ہے، بٹ دیر آئے درست آئے. دیر آئے درست. ہاں. الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کی ہدایات کے باوجود اس حوالے سے جناب حکومت کا جو موقف ہے اس کے مطابق الیکشن کمیشن ناکام رہا ہے. پارلیمانی کمیٹی کی اصلاحات پر اب جو ہے وہ بات چیت ہوگی، اور مقرر وقت میں اگر اتفاق رائے پیدا ہو جاتا ہے تو اس کے بعد انتخابات میں ٹیکنالوجی کا استعمال اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین سمیت جو دیگر پریکٹسز ہیں ان کو متعارف کروایا جا سکے گا، اگر ساری پارٹیز ایگری ہوئی تو. دوسری جانب پی ڈی ایم کے 16 مارچ کے اجلاس کے بعد دونوں بڑی جماعتوں کے اختلافات اب مزید کھل کر سامنے آ رہے ہیں. پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ استعفوں کا آپشن آخری تھا، لیکن مولانا فضل الرحمان اور نون لیگ کا کہنا ہے کہ یہ کبھی آخری آپشن نہیں تھا. پیپلز پارٹی کے رہنما نبیل قبول کا کہنا ہے کہ وہ حلفاً کہتے ہیں کہ امپائر نیوٹرل ہیں. پیپلز پارٹی کی پنجاب میں حکومت کی تبدیلی کی تجویز کو نون لیگ نے سپورٹ نہیں کیا. ان کا کہنا تھا کہ 10 نشستوں والی پارٹی کا وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا. کیا کہنا تھا آپ کو سنواتے ہیں. کہا تھا کہ آئے مل کر حکومت گراتے ہیں، ہم گرا سکتے ہیں. ہم نے کہا تھا ہم گرا سکتے ہیں. ہم نے ان کو نمبرز بھی بتائے، ہم نے ساری بات ان کو بتائی کہ کس طرح گرا سکتے ہیں، کس سے ہماری بات ہوئی. فوری طور پر آپ نے دیکھا کہ ان کے لیڈرشپ ایک سٹیٹمنٹ آیا کہ پنجاب کی حکومت کو ہم گرانا نہیں چاہتے. سارا معاملہ جو ہے وہاں سے خراب. جو عین سے عثمان لگایا گیا ہے اس کو ہٹانے کا فارمولا یہ تھا کہ ہماری ہیں 165 سیٹیں، ہم سب سے بڑی جماعت تھے. اب اگر 165 سیٹوں والی جماعت کو یہ کہا جائے کہ 10 سیٹوں والی جماعت کا وزیر اعلیٰ آپ کی سیٹوں پہ لگا دیا جائے. ہم نے پنجاب پہ گورننس کی ہے، ہم نے پنجاب کو سنوارا ہے، بنایا ہے. ہم اپنے ووٹ دے کے ایک نااہل حکمران کو ہٹا کے دوسرا یہاں پہ کس طرح انسٹال کر دیں. 16 مارچ کے اجلاس کے بعد ہم نے دیکھا کہ مریم نواز جو ہے آلموسٹ فار اے ڈے انہوں نے کوئی ٹویٹ بھی نہیں کی. بڑی لمبی خاموشی ان کی طرف سے اختیار کی گئی. جو باڈی لینگویج اس اجلاس میں خطاب کے دوران بھی تھی وہ بھی ہم نے آپ کو دکھائی. انہوں نے پھر ایک ٹویٹ کیا کل، جس میں ان کا کہنا تھا کہ کل کا دن کہیں سے بھی برا نہیں تھا. جب آپ کو معلوم ہو کہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے، سچی بات یہ ہے کہ اب سلیکٹڈ کو فکر مند ہونا چاہیے کیونکہ اس کا متبادل تیار کیا جا رہا ہے. ادھر ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہارنے والے عبدالغفور حیدری بھی اپوزیشن اتحاد سے کافی زیادہ مایوس ہے. اور ان کا کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی آئندہ پی ڈی ایم کا حصہ نہ ہو. دوسری جانب اعتزاز احسن یہ کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو نکال کر پی ڈی ایم پچھتائے گی، اپنی ٹانگ پر کلہاڑی چلائے گی. ہم سے استعفے دینے، جیل جانے کا کہا جا رہا ہے. اور نواز شریف باہر ہیں اور شہباز شریف اپنی مرضی سے جیل کی پناہ گاہ میں ہیں. پارٹی کو نکال کے کیوں اتنا پچھتائیں گے؟ پی ڈی ایم کو بہت نقصان پہنچے گا. ہمیں نکالے گی تو اپنی ٹانگ پہ کلاڑی مارے گی. اسی حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں پیپلز پارٹی کے رہنما نفیسہ شاہ صاحبہ، انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. بہت شکریہ میم ہمیں وقت دینے کے لیے. اب یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم نے جو انتخابی اصلاحات کی بات کی ہے، کمیٹی تشکیل دینے کی بات کی ہے، اسپیکر کو خط بھی لکھ دیا ہے،
اس اقدام پر کیا کہیں گی آپ کو لگتا ہے اس اقدام سے اب فائدہ ہوگا کوئی آنے والے انتخابات میں؟ دیکھیں وزیر اعظم کے پاس اخلاقی جواز کوئی نہیں ہے جو الیکٹورل ریفارمز کرنے کے حوالے سے. اچھا جو ہم نے ڈسکا میں دیکھا، جو دھند ہم نے ڈسکا میں دیکھی، وہی دھند ہم نے سینٹ میں دیکھی. اور سینٹ میں ہم نے اسپائی کیمراز دیکھے، اور سینٹ میں ہم نے جو اپوزیشن کے نامنی تھے یوسف رضا گیلانی صاحب، ان کی جیت کو زبردستی ہار میں تبدیل کرتا ہوا ہم نے دیکھا، اور پوری قوم نے دیکھا. اور یہ ایسا نہیں ہوا کہ اس میں کوئی خان صاحب کو آگاہی نہیں ہوگی ان سازشوں کی، ان دھاندلیوں کی، کہ خان صاحب اگر خود بیٹھ کر دھاندلیاں سپروائز کرتے ہیں تو وہ الیکٹورل ریفارمز کیسے کرا سکتے ہیں. تو ہمیں ان میں ٹرسٹ نہیں ہے. 2-2.5 سال جو انہوں نے ایک مذاق بنایا ہے اس ملک کا، اس ملک کی جمہوریت کا، گورننس کا، اداروں کا، اور اس وقت وہ میرے خیال سے یہ ایک ٹائم گین کرنے کی ہی ایک پلوئے لگتا ہے. مجھے نہیں پتا کہ میں سمجھتی ہوں کہ ایسی جماعت جس کی اب بنیادیں، جس کا پاور میں آنا دھاندلی والے الیکشنز تھے، پھر اس کا رہنا پاور میں، اس میں بھی نفیسہ جی، کوئی یہ جو فیصلے دھاندلی ہے نہیں. نا، یہ کسی بھی کے لیے اچھی نہیں ہے، چاہے وہ نارمل الیکشنز میں ہو یا وہ سینٹ کے الیکشنز میں ہو. اور ان الیکشنز میں دھاندلی کو روکنے کے لیے پارلیمنٹ کا فورم استعمال کیا جا رہا ہے. خود وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اسپیکر صاحب کو ایک خط بھی لکھا ہے، اور اس میں کہا ہے کہ تمام تر پارٹیز اس میں حصہ لیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی کیا حامی ہے اس حوالے سے؟ وہ حکومت سے اس حوالے سے بات چیت کرے گی؟ کیونکہ آف کورس یہ تو سب کے انٹرسٹ کی بات ہے نا. مجھے نہیں پتا کہ پارلیمان کو دھاندلی روکنے کے لیے فورم کیسے استعمال کیا جا رہا ہے. اس وقت تو پارلیمان کو یرغمال بنایا ہوا ہے. صدارتی محل کی طرف سے جو یکے بعد دیگرے آرڈیننسز آئیں اور ایسے قوانین لے کے آئے جو عوام دشمن قوانین ہوں آرڈیننسز کے ذریعے، تو اس وقت پارلیمان کو ہر رانگ ڈوئنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اور مجھے توقع نہیں ہے کہ یہ حکومت جو ہے کچھ نیک نیتی کے ساتھ آگے بڑھے گی یا بڑھنا چاہے گی. اگر ان کا یہ پلان ہوتا تو پہلے چند 3-4 ماہ میں، جیسے پاکستان پیپلز پارٹی نے 18ویں ترمیم ہم لے کے آئے، یونانیمسلی لے کے آئے، ہماری مائنورٹی گورنمنٹ تھی، لیکن ہم نے سب سیاسی جماعتوں کو ایک ٹیبل پر بٹھا کر آئینی صدارتی محل کا آپ ٹرم استعمال کر رہی ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ عوام دشمن قوانین آئے. چلیں یہ اس کے اوپر تو الگ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، ایک الگ شو ہو سکتا ہے اس کے اوپر، لیکن فی الحال یہ بتائیے گا کہ اگر انتخابی اصلاحات کی بات کریں تو اس میں ایک ٹرم ہے جناب ای وی ایمز، الیکٹرانک ووٹنگ مشینز، ان کے استعمال کی بات کی گئی ہے، اور کہا گیا ہے جناب اس کے اوپر جو کمیٹی بنائے تو وہ کمیٹی ذرا الیکٹرانک ووٹنگ کے حوالے سے بھی کچھ سفارشات بنائے. پیپلز پارٹی ویسے حمایت کرے گی الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کی؟ دیکھیں اس وقت ایک لاسٹ جو الیکٹورل ریفارمز تھا اس میں بھی کچھ ٹیکنالوجی کا استعمال، بالخصوص سی سی ٹی وی کیمراز اور آر ٹی ایس سسٹم، لیکن اس ٹیکنالوجی کے باوجود بھی تاریخی دھاندلی ہوئی ہے. تو آپ یہ الیکٹرانک مشینز لے کے آئیں، کمپیوٹرائز سسٹمز لے کے آئیں، اسپائی کیمراز لے کے آئیں، سی سی ٹی ویز لے کے آئیں، اگر نیت نہیں ہے فری اینڈ فیئر الیکشنز کی تو وہ نہیں ہوں گی. تو اس لیے کنونشنل میتھڈ، اگر آپ کی نیت ٹھیک ہے اور آپ فری اینڈ فیئر الیکشنز کرانا چاہتے ہیں تو فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں گی. لیکن اگر کہیں نہ کہیں ایک کولیوژن ہے اور اپنے مرضی کا نظام اور مرضی کے لوگ لے کے آنے ہیں تو پھر اس میں بہت سارے حربے، جیسے انہوں نے خود کہا ہم ہر حربہ استعمال کریں گے، تو یہ پھر ہر حربے جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں. اچھا نفیسہ صاحبہ، آپ کی پارٹی کے خود کو سب سے بڑی جمہوری پارٹی بھی کہتی ہے اور آپ لوگ خود کو جمہوریت کے علمبردار بھی کہتے ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب وہ کافی زیادہ آپ لوگوں سے ناراض ہے. اسپیسیفکلی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ سابق صدر آصف زرداری کے غیر جمہوری رویے سے کافی زیادہ پریشان ہے، وہ ناراض بھی ان سے. ساتھ میں غفور حیدری صاحب نے اشارہ دے دیا کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا پارٹ نہ رہے آگے جا کے. میں نے نہیں یہ بات سنی، نہیں میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے براہ راست ایسی بات کی ہے، اور ان کو اگر کی ہے تو ان کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. وہ ایک منجھے ہوئے سیاستدان ہیں. آصف زرداری صاحب نے جو گزشتہ جب وہ صدر تھے، ان کا وہی جمہوری رویہ تھا جس کی وجہ سے پارلیمان میں ہم نے کنسنسس کی بنیاد پر آئینی ترامیم دی.
یہ وہی جمہوری رویہ تھا جس کی وجہ سے چھوٹے صوبوں کو اپنے حقوق ملے. یہ وہی جمہوری رویہ تھا جس میں خیبر پختونخوا کو اپنی شناخت ملی, آغاز حقوق بلوچستان شروع ہوا, اور یہ وہی جمہوری سوچ تھی جس نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا. تو آصف زرداری صاحب نے 10 سال جو ہیں اپنی زندگی کے قیمتی لائف کے انہوں نے جیل میں گزار دیے, اسی لیے کہ وہ جو ہے رول آف لا میں بلیو کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں یہاں بیٹھ کر کیسز فیس کروں گا. انہوں نے ایگزائل کی ضرور ان کو آفر ہوئی ہوگی, لیکن انہوں نے وہ ایگزائل کے آفر قبول نہیں کر کے اور انہوں نے قربانیاں بہت بہت شکریہ جی. نفیس صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, بتا رہی تھی جناب قربانیاں ہیں پیپلز پارٹی کی, اتنی آسانی سے کیسے نکالا جا سکتا ہے جناب پی ڈی ایم سے ان کو, اور اگر پی ڈی ایم سے نکالا گیا تو کیا ہوگا. یہ ساری صورتحال تو چلتی رہے گی جناب, لیکن ہمارے اور آپ کے درمیان آ گیا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا وقت. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد ہم آپ کی ملاقات کروانے جا رہے ہیں ایک نئے ہیرو سے. 16 سال کی عمر خالد, جنہوں نے ایک مثال قائم کی ہے نیشنل امیچور گولف چیمپئن شپ جیت کر اور نئی تاریخ رقم کی. پاکستان میں کراچی میں ہونے والی یہ 7ویں نیشنل امیچور گولف چیمپئن شپ تھی, جس میں گولفر خالد 292 کے مجموعی سکور کے ساتھ تاریخی فتح حاصل کر کے سب سے کم عمر جو ہیں یہ فاتح بن گئے جناب. چھوٹی سی عمر میں جناب ان کی کامیابی ہوئی ہے, اور کامیابی کے جھنڈے گاڑنے والے خالد جو ہیں یہ اپنے ہم عمروں کے لیے ماشاءاللہ مثال بن گئے ہیں. اور ابھی انہوں نے گولف, آپ کو جیسے کہ پتہ, بڑا ٹیکنیکل کھیل ہے, اور بڑا مطلب ایک اگر آپ نے 9 ہول کا گیم کھیلنا ہو تو آپ کو تقریباً 7.5-8 میل واک کرنی پڑتی ہے, اور اگر آپ 18 ہول گیم کھیل رہے ہیں تو اٹس اباؤٹ 15 مائلز آپ کو واک کرنا پڑتا ہے. اٹس اے ویری لانگ اینڈ ہیکٹک گیم اگر آپ اس کو چیمپئن شپ کے لیول پہ کھیلتے ہیں. بہت ساری ٹیکنیکلٹیز ہیں, اور بہت اچھے سورما جو ہے نا وہ ان ٹیکنیکلٹیز کے معاملے میں تھوڑے سے کابر جاتے ہیں, یعنی کہ گھبرا جاتے ہیں. تو یہ جو ہے عمر خالد صاحب جناب, یہ ماشاءاللہ اس ساری چیزوں سے بالکل اپنے آپ کو ریدمائز کر چکے ہیں, اور ماشاءاللہ اب نیشنل چیمپئن ہیں. تو خالد عمر کو جناب ہم شامل کرتے, خالد کو ہم جناب شامل کرتے ہیں اپنی اس شو میں, اور میرے خیال میں خالد سے رابطہ ہو گیا ہمارا. بالکل جی, خالد ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم خالد, ویری وارم ویلکم ٹو باخبر سویرا اینڈ کانگریچولیشنز. آپ نے تو خیر کمال ہی کر دی, نئی تاریخ رقم کی ہے. کب سے کھیلنا شروع کیا آپ نے گولف, اور شوق کیسے پیدا ہوا آپ کو گولف کا؟ گولف میں نے 6 سال پہلے کھیلنا شروع کی تھی جب میں 10 سال کا تھا. میں کرکٹ, فٹ بال, ٹینس سارے سپورٹس کھیلا کرتا تھا, لیکن ایک دن میں نے گولف ٹرائی کی تو مجھے وہ پسند آئی, کیونکہ کرکٹ وغیرہ ٹیم سپورٹ ہوتے تھے, ان میں مجھے مزہ نہیں آتا تھا کیونکہ باقی ٹیم کی وجہ سے آپ ہار جیت کر سکتے تھے. لیکن گولف میں یہ ہے کہ آپ اکیلے کھیل رہے ہوتے ہیں تو آپ کی اپنی ہار جیت ہوتی ہے. اور اس وقت میں تھوڑا سا موٹا بھی ہوا کرتا تھا, تو میں ایسے کھیلا نہیں جاتا تھا زیادہ. جس سپورٹس میں جس میں آپ کو بھاگنا پڑتا تھا, آپ تھک جاتے تھے جلدی. گولف میں زیادہ بھاگنے کا کام نہیں تھا, آپ کو بس واک کرنا ہوتا ہے, تو اس لیے مجھے شوق ہو گیا گولف کا. That's amazing. تو آپ بتائیں, ماشاءاللہ اب آپ پاکستان کی کم عمر ترین چیمپئن بن گئے ہیں گولف کے, کیسا محسوس ہوتا ہے یہ, کیسے آپ نے جو ایکسپرٹیز ہیں ماشاءاللہ 6 سال سے آپ کہہ رہے ہیں آپ کھیل رہے ہیں, تو ایکسپرٹیز کس ایج میں آپ کو لگا کہ آپ نے حاصل کی؟ کافی مشکل سپورٹ ہے گولف, آپ کو صبح شام محنت کرنی پڑتی ہے, پریکٹس کرنی پڑتی ہے. آپ ایسے ہی آپ جا کے گولف کھیلیں گے تو آپ اچھے پلیئر نہیں بن جائیں گے. میں 6 سال سے کھیل رہا ہوں, لگاتار گولف کھیل رہا ہوں, دن میں 10-12 گھنٹے پریکٹس کرتا ہوں, تب آ کے ابھی میری گیم اچھی ہوئی ہے. جیسے ابھی یہ نیشنل چیمپئن شپ ہوئی تھی جنوری میں, اس میں پورے پاکستان سے گولفر آئے ہوئے تھے. پاکستان کی سب سے بڑی چیمپئن شپ ہوتی ہے, سارے ایمیچر مین آئے ہوئے تھے, آل مین چیمپئن شپ تھی, جس میں میں سارے ٹاپ کے کھلاڑیوں سے جیتا تھا, حالانکہ میرا نام رینکنگ میں نہیں تھا. اور یہ پاکستان کی سب سے بڑی چیمپئن شپ ہوتی ہے, تو اس کو جیتنے کا اچھی پریسٹیج ہوتی ہے. اور گولف مشکل سپورٹ ہوتا ہے, تو آپ ایسے ہی اچھے گولفر نہیں بن سکتے محنت کیے بغیر, اور اگر آپ محنت کریں گے تو یہ آپ اچھے گولفر بنیں گے. اچھا, پاکستان میں ویسے آپ کیا اسکوپ دیکھتے ہیں عمومی طور پہ؟ جو ہمارے ہاں جوان لوگ ہوتے ہیں, نوجوان جو لوگ ہوتے ہیں, ان کو شوق ہوتا ہے جی ہم یا تو فٹ بال کھیلیں, یا تو ہم ہاکی کھیلیں, یا پھر ہم کرکٹ کھیلیں. گولف جو ہے نا وہ ایک سرٹن ایج کے بعد ہمیں ہوتا ہے کہ جی ہاں اب ہم ذرا گولف انجوائے کریں گے. تو کیا اسکوپ آپ کو لگتا ہے اگر جوان لوگ کھیلنا چاہیے تو؟ گولف پاکستان میں زیادہ اس کی پاپولیرٹی نہیں ہے, لیکن آج کل کے زمانے میں کافی اس کی امپورٹنس بڑھ گئی ہے پاکستان میں, کیونکہ کافی جوان لوگ
बड़े बूढ़े लोग, काफ़ी अलग अलग तरह के लोग खेलते हैं, सब लोग इस स्पोर्ट में इन्वॉल्व होते हैं, अलग अलग कैटेगरी होते हैं, तो सबका प्राइज़ जीतने का चांस होता है। अब क्रिकेट फुटबॉल तो ऐसे स्पोर्ट्स हैं जो पूरी दुनिया में हर जगह खेले जाते हैं, तो ज़ाहिर है लोगों को ज़्यादा इंटरेस्ट होगा क्योंकि उनके बारे में देखते रहते हैं। गोल्फ के बारे में पाकिस्तान में इतना लोग देखते नहीं हैं, और जो लोग देखते हैं उनको शौक़ होता है, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता डेवलप हो रही हैं फैसिलिटीज़, कोर्सेज डेवलप हो रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इंटरेस्ट हो रहा है, साथ में कैंप्स वगैरह होते हैं, तो इसी तरह नए गोल्फर्स पैदा होंगे। अमेजिंग अमेजिंग, विश यू वेरी बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह करे जनाब आप आगे भी मुल्क का नाम रोशन करें। वाकई ये इनकी बात दुरुस्त है, बहुत ही टफ खेल है, और आपको अपने जो क्लब्स हैं उनको जिस तरह से अपने बॉल के साथ अलाइन करना होता है, इट्स रियली डिफिकल्ट। विंड बड़ा तंग करती है इस शहर में खास तौर पे। एग्जैक्टली बड़ा मुश्किल कराची होता में, एग्जैक्टली यू राइट, कराची में खेलना बड़ा मुश्किल है। इस्लामाबाद और लाहौर में तो फिर हम इस कह सकते हैं कि हाँ भी अच्छा जरा लाहौर में सुकून है, इस्लामाबाद में भी लाहौर बाज़ औक़ात विंड बड़ी हाँ। तेज होती है बिकॉज पहाड़ के बिल्कुल नीचे बना हुआ गोल्फ कराची है कोर्स, तो हाँ। बट कराची में इट्स रियली टफ। और एनीवे जनाब आगे चलें। बिल्कुल शफात, आगे चलते हैं और ज़रा हम सीधा अपने नाज़रीन को लेके जा रहे हैं बलूचिस्तान, क्योंकि आपको पता है कि बलूचिस्तान क्या इनफैक्ट पूरे पाकिस्तान में नॉन अल्कोहलिक जो परफ्यूम्स हैं, जो उतर हैं, उनके इस्तेमाल का रुझान है दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन अब सूरत हाल हम आपको बताएंगे बलूचिस्तान की। तो बलूचिस्तान में एक ऐसी जगह है जहाँ पर इतर की दुकान है, लोगों का रश लगा रहता है, जिस हवाले से हम बता रहे हैं अब्दुल्ला। इंसानी ज़िंदगी में खुशबू की अहमियत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। हर शख्स की यही कोशिश होती है कि वो अच्छी खुशबू का इंतखाब करे। खुशबू की कदीमी किस्म अतर है जो आजकल बलूचिस्तान में ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। शहरी अतर के इस्तेमाल को अल्कोहलिक परफ्यूम से ज़्यादा अहमियत देते हैं। तो बहुत सस्ता मिल जाता है, और ये इधर का जो अतर है वो बिल्कुल साफ़ है, इसके साथ मिक्सिंग बिल्कुल नहीं हुआ है, और ये चीज़ जो है बहुत सस्ता भी मिलता है इधर से। मैं यहाँ पर अतर रहने के लिए आया हूँ क्योंकि नॉन अल्कोहल अतर यहाँ पे मिलता है बहुत ही अच्छे मिकदार में, बहुत ही अच्छी चीज़ में, और बीइंग अ मुस्लिम ये सुन्नत नबवी भी है। कोयटा में दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से अतर की बरामद होती है। इस तरह अतर यहाँ बासानी और सस्ते दामों में दस्तयाब होता है। ज़्यादातर कस्टमर आते हैं ये नॉन अल्कोहल अतर ज़्यादा पसंद कर लेते हैं। परफ्यूम की निस्बत से अतर बहुत सस्ते भी है और हर लोग ख़रीद सकते हैं। लोग जो है बड़े शौक से यहाँ आता है हमारे पास अतर लेने के लिए। असल जो है हमारे पास सारे जो है ये तलबा लोग आता है। खुशबू लगाना न सिर्फ इंसानी फितरत का खासा है बल्कि ये सुन्नत नबवी भी है। शहरियों का कहना है कि आम परफ्यूम में अल्कोहल का इस्तेमाल होता है जो मकरूहात का बायस बनता है। अतर के इस्तेमाल से न सिर्फ खुशबू का एहसास होता है बल्कि नमाज भी मकरूह होने से बच जाती है। कैमरामैन मोहम्मद अली के साथ अब्दुल्ला मक्सी, ARY न्यूज़, कोयटा। तो जनाब अतर का इस्तेमाल जारी है काफ़ी मुल्क के बहुत सारे इलाकों में ख़ास तौर पे, और अब तो माशाल्लाह जो बड़े फेमस ब्रांड्स हैं उनके भी जो ऑयल्स हैं वो दस्तयाब हैं, और वो ऑयल यानी जो अतर हैं उनके वो दस्तयाब हैं, तो वो आप चाहें तो आप वो भी ले सकते हैं। बिल्कुल जवाब, लोगों का दिल करता है, खुद हमने भी बड़े खरीदे हुए हैं कि आप जाएं नॉन अल्कोहलिक परफ्यूम्स तो आपको आराम से आपकी पसंदीदा ब्रांड्स में मिल सकते हैं। मार्केट परफ्यूम्स की पाकिस्तान में बड़ी अच्छी हो रही है। छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं जनाब। बाखबर सवेरा का राउंड 2 जारी है, और राउंड 2 के आगाज़ में जनाब सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस घंटे में हम आपके सामने बड़ी ज़बरदस्त खबरें लेके आ रहे हैं। मसलन आप देखें जनाब NA 249 के इंतखाबात होने वाले हैं, उसके लिए जनाब सियासत का मरकज़ बन गया है NA 249। साथ ही जनाब कराची का डाउनटाउन, उसके वाले से ज़रा बात करेंगे आज कि उसकी क्या हालत। हो क्योंकि आपको पता है कि हम बाखबर सवेरा में कराची में सड़कों की जो सूरत हाल है, हमने स्पेसिफिकली हर एरिया हर डिस्ट्रिक्ट की एक तरह से सीरीज़ की तरह आपके साथ जो सूरत हाल है वो शेयर की। और आज क्योंकि हम साउथ के वाले से बात करेंगे तो आप देखिएगा कि डिस्ट्रिक्ट साउथ में जनाब क्या तबाही मची हुई है, सड़कों की सूरत हाल किस कदर बुरी है, और इन्हीं बुरी सड़कों की वजह से, इन्हीं टिप खड़िबों की वजह से हमने देखा कितने एक्सीडेंट्स भी होते हैं। इस हवाले से बात करेंगे। और साथ में शफात कल एक वीडियो सामने आई जो कि जिसने खौफ में मुब्तला कर दिया। कुछ दिन दहाड़े हमने देखा है कि कराची में 2 मिनट चौरंगी यहाँ पर है, वहाँ पर डकैती की वाक़या हुआ। वो वारदात करते हुए डाकू बड़े आराम से बैंक से बाहर आ रहे हैं, हवाई फायरिंग कर रहे हैं, वहाँ पे ट्रैफिक भी जैम है बड़े आराम से, और पीछे जो बड़ी मुझे गन्स के नाम नहीं पता, लेकिन एक बड़ी सारी हमने देखा कि जो बंदूक थी वो उसने पीछे अपने वो अपने से कंधे पे लटकाई है, बाइक पे बैठे हैं जनाब, और वो ये जा वो जा और फायर करते हुए जा रहे हैं दिन दहाड़े। वहाँ पे लोग भी मौजूद हैं। 10 लाख रुपए जनाब कल बैंक से कराची में 2 मिनट चौरंगी के पास से जनाब चोरी हुए दिन दहाड़े। स्ट्रेट फायरिंग करते हुए डकैत फरार हो गए। फायर नहीं हो सका जनाब। इसका मतलब है कि हमें ज़रा बात करनी चाहिए
जो सिक्योरिटी है बैंकों की उस हवाले से भी, और वो जो उनके पास 12 बोर असला होता है जिसका कारतूस यूं फैलता है जब फायर होता है, जिसकी वजह से राहगीर भी जद में आ जाते हैं, उनके पास क्या छोटा असलहा होना चाहिए या नहीं, इस हवाले से भी बात करें। इट्स नॉट अबाउट कि 10 लाख हो, 5 लाख हो, 10,000 हो, लेकिन जब दिन दिहाड़े ऐसे डकैती की वारदातें होती हैं और जो डकैत हैं वो बाहर निकलते हुए अपने असला फ्लॉन्ट करते हुए भाग जाते हैं, तो यहाँ पे कानून नाफिज करने वाले इदारों को भी देखना चाहिए कि वो एग्जैक्टली कहाँ है, कि इतने, क्योंकि उनको भी पता ना कि हम चाहे कैमरों में भी आ जाए, हमें पकड़ना किसने है। पॉइंट। तो जनाब हेडलाइंस देखते हैं, टॉप स्टोरीज देखते हैं। फैसल वाडा साहब के इस्तीफे के बाद जनाब नशिस्त खाली हुई है NA 249 की, और उस पे जनाब अब इंतखाबी मैदान गर्म होगा 29 अप्रैल को ज़िमनी इंतखाब होगा जनाब, और अभी से उम्मीदवारों ने जो है अपनी जनाब वहाँ पे सरगर्मी शुरू कर दी है। बिल्कुल शफात, काफ़ी ज़्यादा हलचल यहाँ हम देखने के इस हल्के में पाई जा रही है, और स्पेसिफिकली हमने कुछ दिनों पहले तो देखा भी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PTI के कारकुनों ने एक दूसरे के खिलाफ काफ़ी सारे नारे भी लगाए हैं कि, और उम्मीदवार भी इनफैक्ट जनाब दरमियान में कूद कर उन्होंने बीच बचाव कराया। ज़रा आपको दिखाते हैं। PDM की जानिब से कोई मुश्तरका उम्मीदवार नहीं है, अलबत्ता मुस्लिम लीग नून की जानिब से साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल, पीपल्स पार्टी के निसार कोड़ो, कादिर खान मंदुखिल जमीयत उलमा इस्लाम फे के राशिद महमूद सुमरो और पाक सरज़मीन पार्टी के मुस्तफ़ा कमाल साहब, वो जनाब अब इस मैदान में उतरने की तैयारी कर चुके हैं। बिल्कुल शफात, और जो उम्मीदवार हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, उनकी जो हतमी फहरिस्त है वो तो 6 अप्रैल को जारी की जाएगी, और उम्मीदवार 7 अप्रैल तक कागजात वापस लेके नहीं सकेंगे। 8 अप्रैल को इंतखाबी निशानात भी इनको अलॉट किए जाएंगे, और इस हल्के में गुज़िश्ता इलेक्शन में PTI के उम्मीदवार फैसल वाडा 35,344 वोट लेकर कामयाब हुए थे, जबकि मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार शहबाज शरीफ ने 34,626 वोट्स लिए थे। कांटे का मुकाबला था, और काफ़ी देखा जाए तो बड़े कम वोट्स थे जिनका डिफरेंस हमने देखा था। और तीसरे नंबर पर हमने देखा था कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मुफ्ती आबिद मुबारक ने इसी हल्के से 23,981 वोट लिए। तो इस हल्के में तमाम जमातों के वोटर्स सपोर्टर्स आबाद हैं, और इसलिए मुकाबला काफ़ी ज़्यादा सख्त होने का इम्कान है। शैला रजा साहिबा पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें शामिल गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया जी हमें वक्त देने के लिए। शैला साहब, एक ऐसा हल्का जो कि हुकूमती जमात के एक मेंबर ने छोड़ा हो, उसमें जब माशाल्लाह इतने बड़े बड़े नाम उतरते हैं, उस हल्के की अहमियत बड़ी बढ़ जाती है। क्या वजह है कि PDM का मुश्तरका उम्मीदवार अभी तक सामने नहीं आया इस हल्के में? मैं ये समझती हूँ कि बड़ी एक वाज़ेह बात चेयरमैन बिलावल ने की, हम इस्तीफा नहीं देंगे ना PDM के इजलास में, जब हम इस्तीफा नहीं देंगे तो और ये हमारा मौक़िफ़ था कि हमारा इस्तीफा एटम बम हो जाएगा, सारा सिस्टम जो है वो तबाह हो जाएगा। तो मैं ये समझती हूँ कि मैं पार्टी को अपना उम्मीदवार देना होगा, क्योंकि अगर मिफ्ता इसलिए लड़ रहे हैं कि इसके बाद यहाँ से इस्तीफा दे दें, तो इतनी बड़ी एक्सरसाइज के उसके बाद इस्तीफा दे दें, हम उसमें शामिल नहीं होंगे। सही, ना सिर्फ उन्होंने मतलब कैंडिडेट बड़े जोरों शोर से भी कैंपेन में मिफ्ता इस्माइल साहब ने शुरू कर दिया है। तो शैला मुझे बताएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है वो निसार कोड़ो साहब हैं इस जगह के लिए? मैं अभी कह सकती, लेकिन हमारा कैंडिडेट होगा, क्योंकि हम ये समझते हैं कि हम इस्तीफा नहीं देंगे, और जब हमारे कैंडिडेट लड़के आएंगे, अवाम बाहर निकलेंगे, तो हम अवाम के साथ ये नहीं कर सकते कि वो निकले बाहर। अब वर्किंग डे पे भी इलेक्शन हो जाता है, अपने ऑफिस की छुट्टी करें या अपने ऑफिस को देर करें, और उसके बाद हम कहें कि हम इस्तीफा दे रहे हैं। तो यहाँ से देखते हैं कि कौन काम करता है, और फिर वो पीपल्स पार्टी के लिए क्या इस हल्के की स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है? बिकॉज इस हल्के में नंबर 1 पे PTI आई, नंबर 2 पे मुस्लिम लीग नून मौजूद थी, तो डेफिनेटली पीपल्स पार्टी ने कुछ स्ट्रेटेजी तो तब्दील की होगी कि किस तरह से इस हल्के में, अगर उम्मीदवार मौजूद है निसार कोड़ो साहब,
تو کس طرح سے انہوں نے یہاں کا ووٹر جو ہے وہ اپنے پاس اٹریکٹ کرنا ہے؟ سب کو معلوم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ میں فیور کر رہی ہے. ہم نے 2.5-3 سال پہلے 803 ارب روپے کے وہ ایشین بینک اور ورلڈ بینک سے معاہدے کیے ڈالر میں, جس میں نیبرہڈ امپروومنٹ پروجیکٹ ہے, سیوریج کے پروجیکٹس ہے, کلک کا جو ہے وہ پروجیکٹ ہے جس پہ کام ہو رہا ہے, جس کا کام دیکھ کے فیڈرل حکومت دوڑی آئی کہ جی ہمارے 1100 بلین. پھر ہم نے اپنی ADP سنائی کہ 2 سال سے ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. پھر سب کو یہ پتا ہے کہ پروونشل گورنمنٹ کے جو پروجیکٹ فیڈرل کے ساتھ چل رہے تھے مختلف پرسنٹیج پہ, فیڈرل گورنمنٹ نے ان کو بند کر دیا ہے, اور جو فیڈرل گورنمنٹ کے بھی چل رہے ہیں وہ بھی بند کر دیے ہیں. دار و مدار نیتوں پر ایسے ہی کہتے ہیں کہ جی ووٹوں کا دار و مدار پرفارمنس پر ہے کہ کس کی پرفارمنس اچھی ہے تو اس کو ووٹ زیادہ اچھے پڑیں گے. اور یہ جس حلقے کی ہم بات کریں یہ تو کافی زیادہ توجہ کا منتظر ہے. میں اپنے ناظرین کو دکھایا بھی ہے کہ یہاں پر سڑکوں کی بھی کیا صورتحال ہے, یہاں پر پانی کا کتنا بڑا ایشو ہے, یہاں پہ سیویج کا کتنا بڑا ایشو ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کتنی پر امید ہے کہ آپ یہ بالکل اس میں صحیح بیٹ کر دیں ہے, گے؟ یہ بالکل صحیح ہے کہ یہاں پہ یہ مسائل ہے, لیکن لوگوں کو یہ بھی معلوم ہے کہ ان مسائل کا حل کن کے پاس تھا اور اب وہ نہیں ہے. اور اب جب سے ہمارے ہاتھ میں آیا ہے جو بچھا کچھا ہمارے پاس فنڈ ہے, اتنی بڑی بارش اور اتنے بڑے طوفان کے بعد جو 90 سال کا ریکارڈ جس نے توڑا, ہم ہر ڈسٹرکٹ میں اسی کے جو بجٹ ہے بچا کچا اس پہ ہم کام کر رہے ہیں, اور ہم ایک بہتر ہر ڈسٹرکٹ کا ریونیو کلیکٹ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں جو پہلے کیے جاتے تھے. بہتر ہم نے ایک وہاں پہ بچت بھی کی ہے, اور تھوڑا تھوڑا جو ہم سمجھتے ہیں اتنا ہم لگا سکتے ہیں اس وقت سال کے اینڈ سے پہلے وہ ہم کر رہے ہیں کام. تو سب کو معلوم ہے, لوگوں کو ذی شعور ہونا چاہیے کہ لوکل گورنمنٹ کے کیا کام ہے اور پروونشل گورنمنٹ کا کیا کام ہے, اور لوکل گورنمنٹ کو فنڈنگ کے باوجود بھی پروونشل گورنمنٹ نے کراچی میں کیا کر رہی ہے یہ سب کو دیکھنا ہوگا. اور اگر یہ نہیں دیکھیں گے اور مختلف بنیاد پر, زبان کی بنیاد پر اور مختلف بنیاد پر اگر وہ کھڑے رہیں گے تو سال سے جس بنیاد پہ وہ کھڑے رہے کسی کے ساتھ اس سے کچھ بھی نہیں ملا سوائے لاشوں کے. یہ جو آپ بات بتا رہی ہیں بالکل سمجھ میں آ رہی ہے. کیمپینز کے حوالے سے اگر بات کریں تو خبر آ رہی ہے کہ مسلم لیگ نون تو اس جگہ پہ بڑے جلسے کا ارادہ رکھتی ہے. PTI کے حوالے سے بھی یہی خبر ہے کہ وہ بھی ایک بڑے جلسے کا ارادہ رکھتے ہیں اس حلقے میں. آپ اس حوالے سے بتائیے گا, پیپلز پارٹی کا ارادہ ہے اس حلقے میں ایک جلسہ, ایک شو آف پاور کرنے کا؟ جب الیکشن لڑیں گے تو بھرپور تیاری سے لڑیں گے اور پوری طرح سے میدان میں اتریں گے. اور ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ضمنی الیکشنز ہوئے ہیں اس میں مختلف پارٹیز مختلف نمبر پر پہنچ گئیں, کیونکہ ایک اوور آل پالیسی جو ہوتی ہے ملک کی وہ فیڈرل گورنمنٹ دیتی ہے, اور جو اس وقت ملک میں مہنگائی کی صورتحال ہے اس سے تو عوام جو ہے نا وہ زمین پہ لگ چکے ہیں. صحیح, چلیں بہت شکریہ جی. شیلا رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اب یہ بڑا ٹاکرا ہونے جب تک اسماعیلس میں ہے, یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ نثار کوڑا صاحب بھی اترے ہیں, PSP کے سربراہ جی روح رواں, مصطفیٰ کمال صاحب بھی اس میں ہیں, اور ساتھ میں قادر خان مندوخیل صاحب بھی اس میں ہیں. بڑے بڑے نام اس کانٹیسٹ میں آ رہے ہیں, تو بڑا نیوز کے لیے بھی شفاعت کافی مزیدار سارا دن ہوگا, ساری ہیپننگ ہوگی. اور ہوگا جی رمضان المبارک کے دوران, تو یعنی معاملہ جو ہے وہ ایک نئی نوعیت کا ہوگا. تو چلے جناب اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. فی الحال آپ کو کہاں لے کے چلے جناب؟ جناب شفاعت, کیونکہ آپ نے بات کر دی, آپ نے رمضان کی بات کی, اور رمضان میں اسپیسیفکلی پھر آپ نے آپ کو پتا آگے گرمیوں کے روزے بہت مشکل ہوتے ہیں, گرمیوں کے روزے, تو اس لیے اپنے آپ کو ہائیڈریٹ رکھنا کافی زیادہ ضروری ہوگا. جو ہمارے اسلام آباد میں اور جو لاہور سے اوپر والے ہیں نا وہ کہہ رہے ہیں یار گرمی, وٹس گرمی یار, ابھی تو بارشیں ہو رہی ہے. دیکھیں ایسا غرور نہیں کرنا, غرور نہیں کرنا, قسم سے نظر لگ جاتی ہے. آپ نے غرور نہیں کرنا کہ یہاں پہ سردیاں ہیں, گرمی پڑ سکتی ہے, کیونکہ اسلام آباد میں دوپہر میں اتنی بری گرمی ہوتی ہے اور دن میں موسم اتنا ٹھنڈا ہوتا ہے, مزیدار ہوتا ہے, سمجھ میں نہیں آتا جناب کہ ایگزیکٹلی اسلام آباد میں وہ کہہ رہا ہے. لیکن
کیونکہ بات کریں ہم گرمیوں کی، اور گرمیوں میں ڈی ہائیڈریشن کی کافی زیادہ پرابلم ہوتی ہے، ہمیں خود پتہ نہیں چل رہا ہوتا، پانی کا انٹیک بھی ہمارا سما اتنا کم ہوتا ہے، اور کبھی کبھی صرف پانی کا ہی انٹیک کافی نہیں ہوتا، ہمیں اور بہت سارے مشروبات جو ہیں وہ اپنی غذا میں شامل کرنے چاہیے، جس سے جو ڈی ہائیڈریشن کی پرابلم عمومی طور پہ کہتے ہیں یہ تھکان بہت زیادہ ہو رہی ہے، ہم تھک گئے ہیں، پاؤں بہت زیادہ جل رہے ہیں، پرابلم ہو رہی ہے، انڈائجن کی بھی پرابلم ہو رہی ہوتی اتنی گرمی میں، تو ایسے کون سے مشروب پئیں جناب کہ جس سے ہم بھی تر و تازہ ہر دم رہیں اور ساتھ میں جو ہمارا اندر کا سارا سسٹم ہے نا وہ بھی حشاش بشاش ہے؟ شاش بشاش رہے. تو جناب میں میرے خیال میں گیسٹ کو انٹروڈیوس کراؤں. بالکل شفاعت. ڈاکٹر بلقیس ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ سب لوگوں کی بہت ہی پیاری اور ہماری بھی ہر دل عزیز. بالکل جی. ڈاکٹر بلقیس صاحب ہمارے ساتھ موجود. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. اچھا, بڑی عجیب نوعیت ہے اس وقت ملک میں موسم کی. کراچی میں ماشاءاللہ پارا 35-36 کو ٹچ کر چکا ہوا ہے اور ابھی مارچ چل رہا ہے. آنے والے ہفتے میں شاید ایک تھوڑی سی ٹھنڈی ہوائیں آ جائیں, بٹ کچھ کہہ نہیں سکتے. باقی ملک میں بارشیں ہو رہی ہیں, نوروز کی بارشیں, یہ تو بھی چلیں گی آگے جب تک اسپرنگ ایکویناکس چل رہا ہے. تھوڑا سا بتائیے گا کہ کنفیوژن میں جب لوگ جو ہیں وہ کوئی کہتا ہے بھائی زیادہ ٹھنڈا پانی نہ پیو, زیادہ کم وہ جو ہے نا چینی والا شربت نہ پیو, یہ ایک کنفیوژن ہے لوگوں میں کہ اس موسم میں کیا مشروبات استعمال کیے جائیں تاکہ ہم ہائیڈریٹڈ رہیں. آج سب سے پہلے تو کچی لسی جو استعمال کی جاتی ہے, یہ لسی. ہاں, ایک اور چیز ہے جو ملیٹھی, ملیٹھی کو اگر پانی میں ڈال کر استعمال کیا جائے, اور نمک, جیسے ہم الیکٹرولائٹس کو ہمیں صحیح کرنا ہے. ملیٹھی 1/2 ٹی اسپون آپ لے لیں, 1 لیٹر پانی لے لیں, بس ہلکا سا گرم کریں, ملیٹھی ڈال دیں. تو شوگر کے پیشنٹ کوئی بھی ہو پی سکتے ہیں؟ 1/2 ٹی اسپون ملیٹھی ہر کوئی لے سکتا ہے. اچھا. ہاں, مطلب وہ زیادہ نہیں ہے. تو بس اسی کا پانی جو ہے, ملیٹھی والا پانی پینے سے آپ کو پیاس کی شدت کم ہوگی اور آپ کا جو ہے نا آپ ہائیڈریٹ رہیں گے اور آپ کے الیکٹرولائٹس بیلنس رہیں گے. اب کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ ڈائٹ پر ہوتے نمک استعمال ہی نہیں کرتے, اور نمک واٹر کو ریٹین کرتا ہے, اسی لیے چینی آپ کے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے, مثال میں دے رہی ہوں, آپ چینی نمک والا پانی بنا کے پئیں, اور اگر چاہیں تو اس میں تھوڑا سا لائم یعنی لیمبو نچوڑ سکتے ہیں. تو یہ تو ایسی چیز ہے کہ ہر گھر میں, اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اب بارشیں ہو رہی ہیں تو ٹھنڈا گرم لگنے کا جو خدشہ ہوتا ہے, مگر انٹرنل ٹیمپریچر تو آپ کی انٹرنل باڈی تو چیزیں مانگتی ہے. تو آپ یہ چینی والا اور نمک والا پانی یا ORS ٹائپ کا بنا کے رکھیں, کچی لسی بنا کے رکھیں. یہ رنگ برنگی شربت ہیں جو ہم اپنے بچوں کو بھی پانی کی بوٹل میں ڈال کے دیتے ہیں, خود بھی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جی کیونکہ بڑا ٹھنڈک کا احساس آتا ہے, وہ صحیح رہتے ہیں؟ نہیں, اب اس موسم میں تخم بالنگا کا استعمال نہیں کرنا چاہیے, جیسے چیا سیڈس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے جہاں بہت زیادہ بارشیں ہو رہی ہے, تو اس کی وجہ سے پھر کیا ہوتا ہے, جوڑوں میں درد بیٹھ جاتا ہے. تو مطلب کہ یہ ذرا خیال رکھنا چاہیے. جیسے ہم نے آلو بخارے کی بات کی تھی, وہ بھی نہیں استعمال کرنا چاہیے. وہ چیزیں جن کی تاثیر بہت زیادہ ٹھنڈی ہوتی ہے وہ نہیں, معتدل تاثیر والی چیزیں, جیسے ہم دودھ, دہی, لسی, اس کا استعمال تو کر سکتے ہیں. اور چینی اور نمک والا پانی, چینی نمک والی جب بات کر رہے ہیں نا, بہت سارے ایسے لوگ جو ڈائٹ کاشیس ہیں, اور یا بہت ساری ایسی جو ٹوٹکے والی جو ہماری خواتین ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں بھی یہ اس موسم میں چینی اوائڈ کرنی چاہیے, اس سے پیاس زیادہ ہوتی ہے اور ڈائٹ ختم ہو جاتی ہے, یعنی آدمی کھانا چھوڑ دیتا ہے اور جو ہے صرف شربت پہ زندہ رہتا ہے. نہیں, اس چینی کے ساتھ نمک بھی ہے. اچھا. ہاں, نمک ہے نا, نمک پیاس کو مزید بڑھاتا ہے. نہیں, چینی اور نمک مائنس پلس مائنس ہو جاتا ہے نا, اور دونوں کی آپ کو وہ چیزیں ملیں گی جو آپ کو فائدہ دیں گی. ورنہ تو جو ان کی نمک اور چینی کا یہ مطلب نہیں کہ 4 چمچ نمک ڈال دیا 6 چمچ چینی ڈال دیا, وہ ایک ریشیو ہے کہ آپ نے 1 بڑا ٹی اسپون اگر آپ دیسی ORS گھر میں بنا کے, جی 1 بڑا ٹی اسپون اگر آپ نے چینی کا لیا ہے تو 1/4 ٹی اسپون آپ نے نمک لینا. اچھا, اب آپ نے ایک بات تاکہ آپ کے الیکٹرولائٹس بیلنس ہو. اور اگر نمک کی زیادتی ہوگی تو آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی پیاس کی شدت بڑھے گی. ایک اور چیز, پریزرویٹیوز نہ کھائیں, جیسے ہم کین فوڈ, ہاں جی بالکل, وہ بھی فروزن آئٹمز, وہ بھی آپ کے جو ہے نا پیاس کی شدت کو بڑھائے گا, کم نہیں کرے گا. تمام بوتلوں والا آئٹم یا جارز والا آئٹم. بالکل. آپ نے تخم بالنگا کی بات کی تھی, تو جیسے گرمیاں بڑھتی ہیں تو ہمارے گھر میں بڑی پریکٹس ہوتی تھی کہ رات کے وقت ٹھنڈے ٹھنڈے دودھ کے تخم بالنگا والا ڈال کے وہ ہم بڑا انجوائے کر کے پیتے تھے. اس کا مطلب ایک تو وہ چیز غلط ہے, تخم بالنگا استعمال کرنا بارشوں میں غلط. دوسرا, ہم ایک پنجاب میں دودھ سوڈا بنا کے پیتے ہیں,
تو یہ اور کہتے ہیں جی کہ ہائی سے ٹھنڈک پڑ جاتی ہے بھائی سکون آ جاتا ہے, لیکن کچھ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ بھئی یہ نہیں پینا چاہیے. وقتی طور پہ دیکھیں, میں آپ کو اس کی مثال دوں گی. سمندر دیکھنے میں بڑا اچھا لگ رہا ہوتا ہے, اس کے نیچے کیا کیا ہو رہا ہوتا ہے. اسی طرح ہمارا میدا ہے, اگر میدا آپ کا تندرست ہے تو آپ خود جو ہے نا درست, میدا درست انسان تندرست. آپ نے میدے کی اور سمندر کی جو مثال دی ہے نا, میں بہت متاثر ہوں. یعنی بعض لوگ پانی ایسے پیتے ہیں کہ لگتا ہے ان کا میدا ایک سمندر ہے, وہ چلتے ہوئے بھی ان کو ایسے لگ رہا ہوتا ہے. سب چیزوں کے آداب ہوتے ہیں. اگر آپ پانی ہمیشہ اٹھ کے کھڑے ہو کے پئیں گے تو آپ کے جوڑوں میں درد پیدا کرے گا. بیٹھ کے پئیں گے 3 گھونٹ میں سنت کے طریقے سے پئیں گے تو وہ آپ کو فائدہ دے گا. اب تو سائنس بھی ان ساری چیزوں کو ڈسکور کرتی آ رہی ہے, تو مطلب آپ کو یہ چیزیں خیال سے کرنا پڑے گا کہ, اور ہربالوجی کے ساتھ یا ہربس کے ساتھ, یہ گھریلو ٹوٹکوں کے ساتھ ایک چیز یہ ہے, کریں گے تو 7-8 دن تک اتنا تخم بالنگا پی لیں گے جب تک جوڑ چیخ نہ پڑے کہ بھائی بس کر دو. الائچی والے پانی کی بھی کہتے ہیں بہت ٹھنڈی تاثیر ہوتی ہے. بالکل, وہ پیاس کی شدت کو, لیکن اس موسم میں الائچی نہیں. ہاں کراچی والے پی سکتے ہیں, لیکن جہاں بارشیں زیادہ ہو رہی ہیں وہاں نہیں. کراچی کی آپ نے بات کر دی تو موضوع چھیڑ دیتے ہیں. ہمارے چونکہ سارا سال موسم ایک سا رہتا ہے, ہفتے کی 1.5 ہفتے کی سردی آتی ہے اور اس میں تھوڑی بہت ڈائٹ چینج ہوتی ہے, لیکن سارا سال نہاریاں, سارا سال تکے, سارا سال مٹن, بیف, قورمہ, بریانیاں سارا سال چلتی ہیں اور موسم کے اعتبار سے کوئی تبدیلی نہیں آتی. اس موسم میں ڈائٹ میں کوئی آداب چینج کرنے کی ضرورت؟ جی بالکل ہے, بالکل ہے. ہر چیز ہر وقت نہیں کھانی چاہیے نا, کیونکہ ہر چیز کی زیادتی خراب کرتی ہے. کراچی والوں سے تو میں, کیونکہ یہاں پہ گیسٹرائٹس, السر بہت زیادہ ہوتا ہے. آپ لوگ تو الائچی والا شربت اور صبح اٹھ کے ایک الائچی ضرور چبائیں, اور رات کا کھانا پلیز جلدی کھائیں, اور میدا اپنا سمجھ کے کھائیں, کیونکہ آپ نے اس کے ساتھ جینا ہے. تو یہ جو اوور نائٹ, جو لیٹ نائٹ کی جو نہاریاں وغیرہ, جو یہ بہت بری چیز ہے. مثال کے طور پہ جیسے لاہور میں جو کنہ ہے یا نہاری ہے, سردیوں میں آپ دیکھیں ان پہ ذرا زیادہ فوکس ہوتا ہے, گرمیوں میں ذرا کم ہو جاتا ہے. جی بالکل, پالک پنیر ہے ان کے, ایک وہ ہیں کہ وہ اپنے کھانے موسم کے حساب سے چینج کرتے ہیں. ہمارے یہاں ہر گھر میں کراچی میں دوپہر میں دال چاول ہوں گے, رات میں کڑھائی یا بریانی یا قورمہ, اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. تو ڈائٹ کو تو چینج کرنا چاہیے. اور یہ کتنے, مطلب چونکہ ظاہر موسم سارا سال سیم ہے, ہمیں تو پتہ نہیں چل رہا نا کہ کس موسم میں ہمیں کیا کھانا چاہیے. تو کیا اڈیپٹیبلٹی ہونی چاہیے؟ ہر 2 مہینے بعد ڈائٹ روٹین چینج کریں, ہر مہینے کریں, ہر 3 مہینے, ہر 3 مہینے بعد اپنا مینیو شفل کر دیں. بالکل کرنا چاہیے. That's interesting. صحیح. چلیں, بہت شکریہ جی. ڈاکٹر بلقیس صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں, اور آج ہم ذرا بات کرتے ہیں مشروبات سے کہ کون سے مشروبات ایسے ہیں جو ہمیں اس موسم میں پینے چاہیے. کیونکہ دیکھیں سردیوں میں تو ہم کافی شافی پی لیتے ہیں, اور اکثر ہاں ایک اور چیز ڈاکٹر صاحب جلدی سے بتائیں, یہ جو ہم سردیوں میں اب کافی پی کے اپنا میدا ساڑ چکے ہوتے ہیں, اس کو بہتر کرنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اچھا, کافی 2 ہی کپ پینے چاہیے. بہتر کرنے کے لیے الائچی ہے. بہتر کرنے کے لیے میدے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے آپ کے الائچی سے بہتر اور گھر کے چیز کوئی اور نہیں. اور لیکن یہ سہولت کراچی سے اوپر کے افراد کے لیے نہیں ہے, مطلب سندھ سے اوپر کے افراد کے لیے نہیں ہے, کیونکہ وہاں موسم انسرٹن ہے تھوڑا سا. تو ٹھیک ہے جی, تھینک یو جی ویری مچ, بہت شکریہ ڈاکٹر بلقیس ہمارے ساتھ موجود. اور خواتین و حضرات, یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید. آپ کو باخبر سویرا میں اہم خبر شامل کرتے چلیں لاہور سے, جہاں مریم نواز کو 26 مارچ کو ایک اور کیس میں نیب میں طلب کر لیا گیا ہے. مریم نواز 1500 کنال کی مبینہ غیر قانونی منتقلی کیس میں طلب کی گئی ہیں. 2013 میں شریف خاندان نے 3500 کنال ملی بھگت سے حاصل کیا. ہمارے نمائندے مظہر اقبال اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی مظہر, بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی, مریم نواز کے خلاف کرپشن کیسز کی تحقیقات میں ایک نیا موڑ سامنے آ گیا ہے. مریم نواز کو 26 مارچ کو ایک اور کیس میں طلبی کا پروانہ جاری کر دیا گیا ہے. نیب لاہور نے مریم نواز کے نام جاتی عمرہ میں 1500 کنال اراضی کی مبینہ غیر قانونی منتقلی کی تحقیقات میں انہیں طلب کیا ہے. اس سے قبل مریم نواز کو 26 مارچ کو چودھری شوگر ملز کیس کی تحقیقات میں بھی نیب نے طلب کر رکھا ہے. 2013 میں شریف فیملی نے کم و بیش 3500 کنال اراضی انتظامیہ کی مبینہ ملی بھگت سے حاصل کی. 2015 میں اس وقت کے ڈی سی او نور الامین مینگل اور ڈی جی ایل ڈی اے احد خان چیمہ اور دیگر افسران کی مبینہ ملی بھگت سے لاہور کا ماسٹر پلان بھی تبدیل کروایا گیا. شریف فیملی کی انتظامیہ سے آپس کی ملی بھگت سے جاتی عمرہ میں ہزاروں کنال اراضی کو گرین لینڈ ایریا ڈکلیئر کروایا گیا. نیب لاہور کے جاری کردہ نوٹس میں مریم نواز کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ پیشی کے لیے تمام مطلوبہ ریکارڈ
لے کر پیش ہوں اور کمبائنڈ انویسٹیگیشن ٹیم نیب کی ان سے دونوں کیسز کی تحقیقات کرے گی. جی صحیح، بہت شکریہ مظہر اقبال آپ کا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اور اس ہفتے ہم نے کراچی کی ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کا سنگین مسئلہ اٹھایا اپنے شو باخبر سویرا میں، اور آج کے دن ہم بات کرنے جا رہے ہیں ضلع جنوبی کی صورتحال کے حوالے سے، جس کا حال تو تمام ضلعوں سے بدتر ہے. یہ تمام تر جتنے بھی ڈسٹرکٹ ہیں سب سے زیادہ ورسٹ اس کی صورتحال، اس میں مین ہولز کے ڈھکن غائب ہیں، جگہ جگہ سے یہاں پہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، رہائشیوں کا یہاں پہ جینا ماحول ہے، اور تو اور یہاں پر پانی سیویج کا مسئلہ بھی بہت زیادہ ہے. جناب یہ کیا صورتحال ہے، کیا معاملہ ہے، آپ کے سامنے رکھیں گے، کیونکہ یہ علاقہ پیپلز پارٹی کا گڑھ سمجھے جانے والے لیاری کا ہے. داستان بڑی پریشان ہے جناب اس کی، اور انتظامیہ خاموش ہے، اور جو معاملات ہیں ان پہ لگتا ایسا ہے کہ بظاہر بڑی غفلت ہے. لوگ کہتے ہیں کہ نمائندے اس وقت تک ووٹر کے پیچھے پھرتے ہیں جب تک کہ ان کے مطالب حاصل نہ ہو جائے، لیکن جب وہ حاصل نہیں ہوتے تو اس کے بعد وہ کبھی نظر تک نہیں آتے. کیا صورتحال ہے آپ کے سامنے رکھتے ہیں. پچھلے کئی دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں مختلف ڈسٹرکٹ میں جو سڑکوں کی صورتحال ہے، افضل پرویز اس حوالے سے فوٹیجز اور اس حوالے سے جو اپڈیٹس ہیں اور جو صورتحال اس حوالے سے میں آگاہ کریں ہیں، اسی حوالے سے بات کریں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما نبیل گبول صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بڑا ان کا اثر رسوخ ہے اس لیاری میں بھی، تو ان سے جانیں گے کہ اس ڈسٹرکٹ کی حالت ایسی کیوں ہے. گبول صاحب بہت شکریہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. گبول صاحب کراچی کے ضلع جنوبی کا حال بالکل بھی اچھا نہیں ہے. جو ٹوٹی ہم نہیں کہہ رہے، یہ لوگوں نے بھی خود دیکھا، وہ بہت سارے لوگ جو کہ کراچی کبھی آئے بھی نہیں ہیں، لیکن آج انہوں نے اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پہ دیکھ لیا کہ لیاری کی ایگزیکٹلی سچویشن کیا ہے. سڑکیں ٹوٹی پھوٹی ہیں، سیویج کا اتنا بڑا مسئلہ ہے، یہ مسائل کیوں نہیں حل ہوئے؟ ضلع جنوبی بہت بڑا ضلع ہے جس میں لیاری سے لے کر تک آتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کیواڑی کو ایک الگ ضلع بنا دیا گیا، ہماری ایک ڈیمانڈ ہے کہ ضلع جنوبی کو بھی دو الگ ڈسٹرکٹ بنایا جائے. ایک لیاری ڈسٹرکٹ کا ہمارا ڈیمانڈ ہے، اور ایک جو ہے باقی آپ نے کہا کہ یہاں پہ مسئلے مسائل بہت ہیں. بالکل مسئلے مسائل ہے تو صرف ضلع جنوبی میں ہے بلکہ پورے کراچی میں مسئلے مسائل ہیں، اور یہ حل کرنا جو ہے یہ بلدیاتی اداروں کی ذمہ داری تھی جو کہ 5 سال تک رہے، لیکن انہوں نے کوئی اس طرح کا کام نہیں کیا جس کی ہم تعریف کریں. ابھی بھی جتنے ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے ہیں وہ کام وزیر اعلیٰ کے فنڈ سے ہو رہے ہیں. لیاری کے دو سڑکوں میں کام ہوا ہے، اور کس طریقے سے وہاں فلٹر پلانٹ لگے ہیں، اور بھی پانی کے سیوریج کے مسئلے حل ہوئے ہیں. خاص کر میں کھارا در اولڈ ٹاؤن کی بات کر رہا ہوں، لیاری کی بات کر رہا ہوں، لیکن بہت کرنے کی اور ضرورت ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ صرف ضلع جنوبی نہیں، پوری کراچی میں بہت کام کرتی ہے. دیکھیں بات ایسی ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں کراچی کے کسی بھی ضلع کے حوالے سے تو دو بیانات سامنے آتے ہیں. ایک بیان جناب اس علاقے سے جو ایم پی ہے وہ ہمارا نہیں ہے، اگر ایم پی اے نہیں ہے تو ایم این اے ہمارا نہیں ہے. دوسرا یہ آتا ہے جناب کہ یہ بلدیاتی اداروں کی نااہلی ہے، کیونکہ بلدیاتی انتخابات جو ہیں ان کو ہم نے یہ اس کے بعد چیزیں ہینڈ اوور کر دی تھی. لیکن صوبے میں گورنمنٹ سندھ حکومت پیپلز پارٹی کی ہے. اگر پیپلز پارٹی پرفارم نہیں کرتی ان علاقوں میں تو بدنامی پیپلز پارٹی کی ہوتی ہے. کیوں ایسا لگتا ہے کہ جو زمینی حقائق ہیں ان سے بالکل ڈسکنیکٹڈ ہے پیپلز پارٹی؟ ہمیشہ آپ نے دیکھا کہ بلدیاتی اداروں میں اور سندھ گورنمنٹ میں آپس میں ہمیشہ رنجشیں رہی. بلدیاتی ادارے جو ہیں وہ ہر چیز جو ہے ملبہ جو ہے وہ سندھ حکومت پر ڈالتے ہیں. سندھ حکومت کا کام فنڈ دینا، باقی کام کرنا بلدیاتی اداروں کا تھا. ہوا یہ کہ ہمارے جو پچھلے بلدیاتی ادارے تھے جس میں کراچی کے بھی میئر ہوں یا ضلع کے چیئرمین ہوں ڈسٹرکٹ کے، تو میں سمجھتا ہوں انہوں نے وہ کام نہیں کیا جس میں ہمارے بھی ایک دو پیپلز پارٹی کے بھی ڈسٹرکٹ تھے، جس طرح ملیر ہے، جس طرح ساؤتھ ہے. وہ کام جو ان کو کرنا چاہیے تھا وہ کام انہوں نے نہیں کیا. میں بالکل مانتا ہوں اس بات کو، لیکن یہ اوور آل ذمہ داری صرف ایک پیپلز پارٹی حکومت کی نہیں ہے. آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی 3 سال برسر اقتدار میں آئی ہے اور اس کا کوئی بڑا کارنامہ نہیں کیا، لیکن پھر بھی کام جو بھی ہوا ہے پیپلز پارٹی کے ہی دور میں ہوا ہے. اگر آپ لیاری میں دیکھیں، اگر آپ کیماڑی میں سڑکیں دیکھیں، اگر آپ ملی میں سڑکیں دیکھیں، لوگوں نے، اور ساتھ میں صحیح کہہ رہے ہیں، لوگوں نے لاڑکانہ کی صورتحال بھی دیکھی کہ لاڑکانہ میں اس وقت کیا صورتحال ہے. وہ تمام تر اندرون سندھ کے جو شہر ہیں لوگوں نے وہاں کی بھی صورتحال دیکھی ہے، تو لوگوں کو پتہ ہے. اب لوگ یہ بھی سوال کرنا چاہتے ہیں کہ بھئی یہ جو ہمارے بنیادی مسائل ہیں ان کے سلوشن کے لیے کیا ہمیں انتخابات کا انتظار کرنا چاہیے؟
देखिए, आवाम का हल बलजाती इलेक्शन के हवाले से अगर हम इंतजार करें तो कराची एक मलबे का ढेर बन जाएगा। सूरत तो चाहिए कि फौरी तौर पर बलजाती इलेक्शन हो जाने चाहिए। इंतजार बिल्कुल नहीं करना चाहिए। सिंध गवर्नमेंट ने जितने डिप्टी कमिश्नर्स हैं उनको ये जिम्मेदारियां दी है कि वो अपने अपने जिले में जो है तरक्याती काम भी कराएं, साफ सुथराई का, सीवरेज का, पानी का, ये सब जिम्मेदारी डीसी के हवाले कर दिया है। कोई भी इलेक्टेड इदारा नहीं है। लेकिन मैं समझता हूँ कि आपकी बात भी ठीक है कि बलदियाती इलेक्शन का इंतजार नहीं करना चाहिए। एक तो अव्वल ये बताना चाहता हूँ क्योंकि बलदियाती इलेक्शन के लिए अभी तक कोई भी जिलाई हुकूमत तैयार नहीं है। अगर हम अपने सिर्फ प्रोविंशियल गवर्नमेंट तैयार नहीं है। अगर हम प्रोविंशियल गवर्नमेंट की बात करें, सिर्फ सिंध नहीं आता है, बल्कि आपने देखा कि चारों सूबों में अभी तक बलदियाती इलेक्शन के डेट नहीं आए। मैं उम्मीद करता हूँ कि क्योंकि ये केस ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट ही एक तारीख का फैसला कर दे, तो सुप्रीम कोर्ट ही फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट को ये डायरेक्टिव दे दे कि आप इस तारीख को इलेक्शन कराएं। बहुत शुक्रिया जी। नबील कमोल साहब हमारे साथ थे। बात बड़ी लॉजिकल है कि जनाब अगर परफॉर्म करना है तो बलदियाती इदारों के इंतखाबात का वेट नहीं करना चाहिए। इस वक्त जो एक एडहॉक अरेंजमेंट बना हुआ है उसी पे परफॉर्म करने ताकि लोगों को कुछ सुख का बिल्कुल सांस बात मिले। और मतलब ये बात तो कह ही नहीं सकते कि जी जस्ट बिकॉज कि अभी हमारा वहाँ पे एमपीए नहीं, वहाँ पर हमारा एमएनए, तो वहाँ पे सूरत हाल आप देख सकते हैं। अगर आप सजावल चले जाए, आप सेवन चले जाएं, सेवन में साफ पानी, लोगों सेवन में जितनी गुर्बत है, सेवन में साफ पानी, और लोगों को आम जो जिंदगी की सहूलियात है ना वो भी मुयसर नहीं है। आप लाड़काना की सिचुएशन देख लें, तो जब आप हैदराबाद की देख लें, और ये वो ऐसी जगह है जहाँ पर इतने ऐसे से बरसर इक़्तिदार रहे हुए हैं, तो वहाँ की हालत नहीं। तो अब देखिए बाकी तो जगहों पे हम देखेंगे सियासत होगी ही होगी। तो अल्लाह करे जनाब आवाम का कोई पूछने वाला आ जाए जो कि आवाम को सच में मसले मसाइल हल कर दे आवाम के। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर खिदमत होंगे, साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं जनाब आपको बाखबर सवेरा में। और जनाब आपको पता है कि पंजाब है हमारी सोनी धरती, और उस धरती में जनाब हर तरह की चीज सेलिब्रेट होती है। एवरीथिंग इज अ फेस्टिवल। बिल्कुल चपात रंगपुर है जहाँ एक जगह जिसके नवाही चकोट मुराद में मकामी ज़मींदारों की जानिब से वहाँ पर एक कदीम सकाफती घोड़ा डांस मेले का इनेकाद किया गया। और जो घोड़ा डांस मेले में पंजाब भर से तकरीबन कोई 100 से ज़ायद घोड़ों ने ढोल की थाप पर बड़े एक जुमला ही बन चुका है कि ढोल की थाप पे रक्स किया, मतलब रक्स किया उन्होंने। बड़ा कमाल ही कोई अपनी डांस की परफॉर्मेंस दी है जिसको हम हॉर्स एंड कैटल्स को बचपन में कहते थे ना समाओ। तो ये भी जनाब एक शो है जिसके हवाले से मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे नवीद फरियाद डोगर। जी बिल्कुल, जनूबी पंजाब के बहुत से इलाके अभी भी अपनी सकाफत को ज़िंदा रखे हुए हैं। रंगपुर में जो है हर साल जो है मार्च के महीने में घोड़ों के डांस का मेले का इनकाद किया जाता है। और ख़ास बात यह है कि यहाँ से पाकिस्तान भर से जो है वो घोड़े आते हैं, और ये ख़ास किस्म के घोड़े जो है ढोल की थाप पर रक्स पेश करते हैं। ये जो हमारा फंक्शन है घोड़ा डांस का, ये पिछले 3-4 साल से हम इसको मुनक़िद करवाते हैं, क्योंकि हमारे इलाके में कोई तफरी मकाम भी नहीं है, ना कोई इस किस्म की कोई तफरी है, तो ये लोग इंजॉय करते हैं, महजूद होते हैं यहाँ पर आकर। घोड़े तकरीबन 10 लाख तक की रेंज में होते हैं अच्छे घोड़े। अपनी सकाफत को और अपनी बुजुर्गों की सकाफत को इन्होंने ज़िंदा रखे हुए हैं। जी चलो जी, हर एरिया की अपनी अपनी सकाफत होती है। बड़े उन्होंने घोड़े फुल टाइम तैयार किए हुए थे, और मैं देख रही थी कुछ घोड़ों के आगे पफ पे मेहंदी भी लगाई हुई थी ताकि उनकी खूबसूरती में मजीद इजाफा हो। लेकिन जब मैंने खवातीन नहीं यहाँ पे देखी कोई, वाई नो आइडिया, मतलब सिर्फ बंदों के लिए एंटरटेनमेंट थी, उनके लिए तफरीह थी। तो हो सकता है शायद घोड़े जो हैं वो सिर्फ बंदे ही सुधाते हो, खवातीन ना सुधाती हो। पॉइंट है ना, भी हो सकता है, लेकिन देख तो सकते थे। एक किडनी का कमाल है सारा। किडनी बहुत कम लोगों को किडनी का बहुत कम लोगों को पता। खैर जनाब, अब चूंकि बाखबर सवेरा का जो राउंड 2 है, ये जब इख्तिताम में जाता है ना, तो फिर हम डिग आउट करते हैं जी टैलेंट, और टैलेंट आपके सामने लेके आते हैं। तो आज भी एक इंतहाई खूबसूरत आवाज़ आपके सामने प्रेजेंट करने लगे हैं। और ऑब्वियसली मतलब ये आवाज़ एक ऐसी चीज़ है ना कि वो अज़कुजा में आयद ये आवाज़ दोस्त हो जाता है। वो तो जब भी कोई अच्छी आवाज़ सुनाई देती है तो इंसान कनेक्ट किसी और से करता है। आज जिस सिंगर से आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं जनाब, इनका नाम है फबीहा हाशमी, और माशाल्लाह 3 साल से गा रही हैं। बिल्कुल जवाब 3 साल से गा रही। पहले तो हम ज़रा अपने नाज़रीन को ज़रा दिखा देते हैं, इनकी कुछ वीडियोस भी हमारे पास हैं, लेकिन मेरे ख्याल से वीडियोस दिखाने का क्या फ़ायदा जब हमारे साथ हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद है। तो वेलकम करेंगे फबीहा हाशमी को, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं।
अस्सलाम वालेकुम फबिहा, वेलकम टू बाखबर सवेरा। कैसी हैं आप? ठीक है, आई एम गुड। फबिहा, अभी तो बहुत सारे लोग जिन्होंने आपकी आवाज़ सुनी बट उनको एग्जैक्टली आइडिया नहीं कि ये फबिहा की आवाज़ है जो हम अक्सर टीवी पे सुनते हैं, तो उन लोगों के लिए और हमारे लिए जी सबसे पहले मैं कहती हूँ कुछ गा के आगाज़ हो जाए, फिर गपशप भी लगाएंगे। दिल की लगी नाज़िया हसन। ज़रूर ज़रूर। लिटरली अपने अंदर से ना अपने गिच्चा पकड़ा हुआ था कि मदिया नहीं फबिहा के साथ नहीं गाना, बिकॉज वन ऑफ माय फेवरेट सॉन्ग, और मैं कहीं ना कहीं इसमें कूद भी पड़ती हूँ। बहुत प्यारी आवाज़ है फबिहा। Thank you आपने so सीखा हुआ है? नहीं, कभी भी नहीं सीखा। कभी भी नहीं सीखा, बगैर सीखे आप गाती हैं? जी। अच्छा, तो ये शौक कैसे पैदा हुआ और फिर आपने कदम भी कैसे रख लिया इस फील्ड में, ये बताएं। अच्छा, मैं 11 साल की थी, आई वाज इन 4 क्लास, तो 14 अगस्त बिल्कुल आने वाला था, तो माय टीचर केम टू मी एंड शी टोल्ड मी कैन यू सिंग एंड वी आर गोइंग टू हैव अ फंक्शन ऑफ 14 अगस्त। तो मैंने कहा कभी गाया नहीं है लेकिन आई विल ट्राई। अच्छा, तो उन टीचर ने भी आपको कभी गाया हुआ सुना नहीं था? नहीं, किसी ने, मुझे खुद भी नहीं पता तो उसके बाद फिर मैं गई, मैंने ऑडिशन दिया। मैंने सबसे पहला गाया था सोहनी धरती अल्लाह रखे, नेशनल सॉन्ग, और वो सबको इतना पसंद आया। फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि नहीं भाई, मैं तो गा सकती हूँ, आई कैन डू दिस। तो बस फिर वहाँ से स्टार्ट लिया था, फिर स्कूल में ही करती रही। उसी दौरान KNNs का मैंने जिंगल किया था। उसके बाद फिर एक ब्रेक आ गया और फिर पढ़ाई पे मैं O लेवल्स कर रही थी उस वक्त। उसके बाद फिर O लेवल्स का बिल्कुल एंड था, A लेवल्स स्टार्ट होने ही वाला था, तो मैंने जो है वो PTV से स्टार्ट लिया था। उसके बाद डिफरेंट चैनल्स पे मैं ARY पे, सलाम ज़िंदगी पे भी एक दफ़ा आई, और हम TV इस तरह से शोज़ पे जाती गई। हाँ, और फिर प्राइवेट प्रोजेक्ट्स किए 1-2। उसके बाद मुझे शानी अरशद ने अप्रोच किया फॉर ए TVC, और उनकी 3 फिल्म्स थी, तो वो मैंने जिंगल किया था तीनों फिल्म्स में। उसके ठीक एक महीने बाद मुझे OST की ऑफर आ गई थी। That's incredible, incredible। अच्छा, थोड़ी सी आपकी आवाज़ के टेक्सचर पे बात करते हैं। बड़ा यूनिक टेक्सचर है, एक बड़ी हिस के साथ ये आवाज़ आती है, बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन जो आप स्केल चूज़ करती हैं, जैसे नाज़िया हसन का भी आपने जो गाना दिल की लगी चूज़ किया, जब आपने शुरू किया तो मुझे लगा आप 1 स्केल 2 स्केल ऊपर हैं और आप शायद नहीं ऊपर पकड़ेंगी, बट यू आर फिनोमिनल। आप बिल्कुल सुकून से ऐसे ड्रिबल करती हुई, जैसे लाइक अ वॉक इन द पार्क। तो ये क्या मुसलसल प्रैक्टिस से है या आप यूट्यूब पे कोचिंग्स लेती हैं, क्या करती हैं? नहीं, मुसलसल प्रैक्टिस है। ओके, सो इट्स जस्ट अ कंट्रोल, जैसे जिसको हम रियाज कहते हैं। तो रियाज मुझे करने का बहुत शौक है, मैंने अब तक कभी भी नहीं किया। नहीं, मुझे म्यूजिक सीखना है, लेकिन जस्ट बिकॉज ऑफ माई स्टडीज आई एम डूइंग A लेवल्स राइट नाउ, उसकी वजह से टाइम नहीं मिल पाता। तो जितना मुझे टाइम मिलता है थोड़ा बहुत उसमें म्यूजिक खुद गा के। पहले जब मैंने स्टार्ट किया था तो मुझे बिल्कुल सुर लगाना नहीं आते थे, कुछ भी इतना अच्छा नहीं था। अब जब करती गई, वो है ना, प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। सोशल मीडिया ने कितना हेल्प आउट किया फबिहा? सोशल मीडिया ने बहुत हेल्प आउट किया, सोशल मीडिया के थ्रू ही इतना आगे आते हैं। चल एक और गाना हो जाए जबरदस्त सा, कोई जो आपकी पसंद का। आपने नैया रूट के भी जिक्र किया, कहाँ हो तुम, बहुत ही आला। एंड अगेन कंट्रोल, जो आपका कंट्रोल है ना, वो नजर आता है कि आपको अपनी आवाज़ पे, आप आवाज़ बना रही है लेकिन फिर भी इट्स 100% कंट्रोल। मुझे लगता है कि जो आपकी एज है ना, सब बड़े मैच्योर गानों की तरफ चलेगी। कुछ थोड़े भड़कते हुए, जो लोग कहते हैं कि नहीं जी थोड़े से भड़कते हुए गाने, अच्छा शुरू से पता नहीं इतने सैड सॉन्ग क्यों? मैंने जब से गाना शुरू किया मुझे ऐसा लगता है मेरी आवाज़ पे ये ज़्यादा सूट करता है, वो मैं उस फील से नहीं गा पाती। एक दुखी आत्मा होती है, उसको एंटरटेन करने के लिए ऐसे ही गाने चाहिए। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों पसंद है 90s के रेट्रो सॉन्ग्स, क्लासिकल, ये अच्छे लगते हैं। दैट्स इनक्रेडिबल। गाने वाले बहुत कम रह गए हैं वो उन वालों से आजकल, जरा मिजाज। जब भी मैं सीखना भी चाह रही हूँ, क्योंकि अभी मुझे प्रॉपर सुर लगाना जिस तरह से मैं सीखना चाहती हूँ वो नहीं आता। तो फिर कैसे करते हैं जब आप जिंगल्स भी गाने के लिए जाते हैं? ऑफ कोर्स जब जो गिटार में भी होते हैं वो फिर आपको स्केल बता दीजिए, इस स्केल पे, तो फिर स्केल को आप मैच कैसे करती है? पता कैसे चलता है भाई कौन से स्केल की बात कर रहे हैं? अच्छा, नहीं, इतना तो थोड़ा बहुत सीख लिया है, गा इतना तो आता है। लेकिन वो कंट्रोल की बात है ना सारी, जो कि वो आप उस पे निकाल जाते हैं। थोड़ी बहुत म्यूजिक लैंग्वेज होती है या इस तरह की चीज़ें आ रही हैं आहिस्ता आहिस्ता, वो आगे जाके मैंने सोचा हुआ A लेवल्स बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है, तो अब थोड़ा बहुत गैप लेके म्यूजिक सीखना है और आगे भी म्यूजिक परस्यू करना है। ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तालीम भी म्यूजिक की होनी चाहिए। ऑफ कोर्स पाकिस्तान में म्यूजिक पढ़ाया भी जा रहा है, जो कि बड़ी बात है। अच्छा, वो लोग जो कि अभी बिल्कुल उठ रहे हैं, उनको जरा मैं कहती हूँ मजीद उठाने के लिए, मतलब कि उठ जाए, अब फ्रेश हो जाए, क्या कोई गाना ऐसा हो तो जाए प्लीज, हो जाए, शानदार मॉर्निंग हो जाएगी लोगों की। ऐसा गाना कोई प्रैक्टिस में है नहीं, कुछ आप लोग सजेस्ट करें। मुझसे तो मैं तो कहूँगा अबरार भाई गा दे, मैं तो अबरार भाई का फैन हूँ, बहुत शरीफ। अच्छा, कभी भी इस तरह के गाने गाए नहीं है, तो
कोई भी फास्ट एनी फास्ट जो कि आपको बड़ा cheer up कर देता है, any song that cheer you up. मैडम का कोई गाना, हाँ, मेरा अरशद मैडम का कोई का। गाना, मतलब सिंगर भी तेरे, उनका लेवल बहुत ऊपर है। हाँ वाकई ये तो है, सो तो उनका है, लेवल सो तो है। बट फबिया यू आर फिनोमिनल, बीइंग वेरी ऑनेस्ट, आपके पास बहुत पोटेंशियल है और आप में सीखने की लगन भी है, तो इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं जनाब बहुत लोग जो सिखाने के ख्वाहिशमंद हैं, स्टूडेंट तैयार है, आप लोग भी जनाब कोशिश करें कि आप जनाब चांस दें, क्योंकि नया टैलेंट खोजना बड़ा मुश्किल है। वैसे भी ख्वातीन में नया टैलेंट जरा थोड़ा सा यहाँ पे ना जरा वो सोशल नॉर्म्स की वजह से थोड़े कंटिजेंसीज हो जाती हैं, लेकिन टैलेंट बहुत है जनाब, हमारी ख्वातीन बहुत ज़्यादा टैलेंट है। थैंक यू वेरी मच फबिया, आप हमारे साथ मौजूद थी एंड इट वाज एन ऑनर टू हैव यू ऑन द शो। आगे बढ़े जनाब। बिल्कुल शफात, आगे बढ़े और जाते जाते आपको दिखाते चलें कि ये कब्जा माफिया सिर्फ इंसानों में नहीं होते, ये जानवरों में भी होते हैं। ये आपको एक वीडियो दिखाते हैं, इतना बड़ा सारा आपने देखा है, कितना प्यारा कुत्ता है, इतना बड़ा सारा, और बिल्ली इतनी छोटी सी। चाइना कटिंग आनी चाहिए, साइज से मत घबराए होते। ख्वातीन हज़रात, आपसे इजाजत चाहने का वक्त हुआ चाहता है, इंशाल्लाह अब आपसे मुलाकात होगी कल। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen